شروع کر دیں. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. 28ویں پارے کا یہ آخری رکوع اور آخری آیات چل رہی ہیں، ان پر کئی ہفتوں سے بیان چل رہا ہے، آج انشاءاللہ ان کو مکمل کروں گا. پچھلے ہفتے ایک موضوع ذرا تبدیل تھا، محرم کے حوالے سے کچھ باتیں تھیں. اللہ تعالیٰ نے غیر مسلموں کے لیے، کافروں کے لیے اس آیت میں ایک مثال بیان کی ہے، لوط علیہ السلام کی زوجہ اور نوح علیہ السلام کی زوجہ. کانتا تحت عبدینی، فرمایا یہ دونوں بھی عورتیں ہمارے نیک بندوں کے نکاح میں تھیں. فلم یغنیا عنہما من اللہ شیئا، مگر یہ دونوں قیامت کے دن اپنی بیویوں کو اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکیں گے. وقیل ادخل النار، اور ان دونوں عورتوں سے کہا جائے گا کہ جہنم کی آگ میں داخل ہو جاؤ، مع داخلین، جیسے دوسرے لوگ داخل ہو رہے ہیں. اس آیت میں ہمیں کیا اسباق ملتے ہیں؟ ان اسباق پر بیان چل رہا تھا کہ ماحول کی اہمیت سب سے زیادہ ہے. نوح علیہ السلام کی بیوی کافر کیوں تھی؟ اس لیے کہ اڑوس پڑوس کے سب لوگ کافر تھے. تو اس عورت نے اپنے شوہر کے معجزے بھی دیکھے، اپنے شوہر کا تقویٰ بھی دیکھا، اور 950 سال کی دعوت، 950 سال کی دعوت، یہ ساری چیزیں دیکھیں اور لوگ متاثر ہو رہے ہیں، لوگ ایمان قبول کر رہے ہیں، مگر بیوی پہ اثر نہیں ہو رہا. وجہ کیا ہے؟ یہ جو دنیا کی محبت ہے نا، دنیا کی محبت، یہ بڑی دلچسپ چیز ہے اور بڑی دل ربا چیز ہے. اگر انسان موت کا تصور سامنے نہ رکھے تو اس سے بڑا فسادی دنیا میں پھر کوئی نہیں ہے. آج بھی یہ ہوتا ہے کہ بہت سے گھروں میں دین ہوتا ہے، شوہر دیندار ہے، بیوی اپنے شوہر کو بے وقوف سمجھنا شروع کر دیتی ہے. کئی کیسز ایسے سامنے آتے ہیں، شوہر نیک پرہیزگار ہے، داڑھی ہے، نماز پڑھتا ہے، زکوٰۃ دیتا ہے، جو بھی شریعت کے حکام ہیں، تو ماحول عورت کو یہ باور کراتا ہے کہ تمہارا میاں پرلے درجے کا بے وقوف ہے، حالانکہ اس کا میاں بہت سو سے ہزار گنا بہتر ہوتا ہے. مگر ماحول کے، ماحول سے کون مراد ہے؟ اس خاتون کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والی دوسری خواتین. وہ خاتون جب اپنا تعارف کرواتی ہے نا، میں کس کی بیوی ہوں، تو وہ بتاتی ہے کہ میں کوئی بزنس مین ہے، اس کی وائف ہوں. وہ کبھی یہ نہیں کہے گی کہ میں ایسے آدمی کی بیوی ہوں جو 4 مہینے لگا کے آیا ہوا ہے، کیونکہ وہ جو اس خاتون کا کلچر ہوتا ہے نا، جس قسم کی عورتوں میں اٹھنا بیٹھنا ہے، ان سب کے جو میاں ہیں وہ کیا کیا ہوتے ہیں؟ کوئی تاجر ہوتا ہے، کوئی انجینئر ہوتا ہے، کوئی ڈاکٹر ہوتا ہے، اور سب سوٹ ٹائی بوٹ میں، اور یہ سارے اپنے آپ کو ایجوکیٹڈ شو کرنا کہ ہم بہت پڑھے لکھے ہیں اور دنیا کے حساب سے چل رہے ہیں. تو جس خاتون کا میاں اس ڈیزائن کا ہو کہ سر پہ ٹوپی ہے، اس کے داڑھی ہے، شلوار ٹخنوں سے اوپر ہے، اور سیروزے کی جماعتوں میں بھی چلا جاتا ہے، کبھی کبھی چلے میں بھی نکل جاتا ہے، تو اب ایسی عورت کے چاروں طرف اٹھنے بیٹھنے والی خواتین اگر دوسرے ڈیزائن کی ہیں، ان کے میاؤں کی حساب کتاب الگ ہے. یہ ساری چیزیں ہم اپنے معاشرے میں، میں نے خود دیکھی ہوئی ہیں، ہم نے بھی اسی
معاشرے میں آنکھ کھولی ہے، یہی ہمارا سارا بچپن گزرا ہے، تو ہم دیکھتے تھے کہ جو خواتین پھر وہ اپنے شوہر کا جب تعارف کرواتی ہیں تو تھوڑا سا احساس کمتری کا شکار ہوتی ہیں، اور جن کے میاں ڈاکٹر ہیں، انجینئر ہیں اور دیندار نہیں ہیں، دیندار ہو پھر ڈاکٹر انجینئر بھی پسند نہیں ہے، دیندار نہیں ہے نہیں، زمانے کے حساب سے چل رہے ہیں، زمانے کے حساب سے، تو وہ ذرا فخر سے اپنے شوہر کا تعارف کرواتی ہیں، یہ ہمارے شوہر ہیں، دیکھو ان کی سوٹ دیکھو، ان کی ٹائی دیکھو، ان کا اسٹائل دیکھو، تو وہ جو جس بیچاری کو دیندار میاں مل گیا نا، دیندار میاں، وہ اللہ کی نعمت پہ شکر نہیں ادا کرتی، بلکہ وہ اپنے میاں کا تعارف کسی اور انداز سے کراتی ہیں۔ آپ کو جب ایک نعمت پہ یہ احساس ہو گیا کہ یہ نعمت نہیں ہے بلکہ آزمائش ہے، تو پھر آپ کبھی بھی اس پہ اللہ کا شکر ادا نہیں کرو گے، کبھی بھی اللہ کا شکر۔ ایک خاتون کی شادی ہوئی کسی مولوی صاحب سے، وہ مولوی صاحب کافی پڑھے لکھے، مولوی صاحب تو ہوتے ہی پڑھے لکھے ہیں، یہ لفظ ہی عجیب ہے کہ مولوی صاحب پڑھے لکھے تھے، مولوی تو بنتا ہی آدمی پہلے پڑھتا لکھتا ہے بعد میں مولانا بنتا ہے نا، لیکن وہ اتفاق سے پڑھے لکھے بھی تھے، یعنی پڑھے لکھے کا مطلب دنیاوی لحاظ سے بھی پڑھے لکھے تھے، مسجد میں امام تھے۔ ان کی شادی جب ہوئی تو مجھے اپنا قصہ سنا رہے ہیں کہ میری وائف اپنی سہیلیوں میں جو میرا تعارف کرواتی، یہ نہیں کہ مسجد کے امام ہیں، وہ تعارف یہ کرواتی کہ کپڑے کے تاجر ہیں، کبھی زندگی میں ایک آدھ دفعہ انہوں نے کہیں سے کپڑے کی تجارت بھی چھوٹی موٹی کی تھی جو ختم ہو چکی تھی۔ تو وہ خاتون اپنے میاں کا تعارف کیا کروا رہی، دوسری خواتین پوچھتی تھی نا، بہن تمہاری شادی کہاں ہوئی، اب وہ بتاتی کہ ملا سے ہوئی ہے، تو وہ کیا خواتین کیا سمجھتی، توبہ تمہاری تو زندگی ہی برباد ہو گئی، تمہاری تو زندگی برباد ہو گئی، نہ وہ تمہیں سینما گھر میں فلم دکھانے لے جائے گا، نہ وہ تمہیں ایسے اپنے دوستوں سے ملوائے گا، وہ تو چارپائی سے رسی سے باندھ کے، پتہ نہیں کیا ملاؤں کا تصور لوگوں کے دماغ میں بیٹھا، وہ تو گھر میں رسی سے چارپائی سے باندھ کے رکھے گا، اور اگر کہیں تم نے کسی سے ہنس کے بات کر لی تو گولی مار دے گا، ہلاک کر دے گا، یہ ایک دماغوں میں تصور ہے۔ تو وہ مولوی صاحب کہہ رہے ہیں میری وائف میرا تعارف کیا کرواتی ہیں، یہ کپڑوں کے تاجر ہیں، کہہ رہے حالانکہ میں مسجد کا امام ہوں، مگر اس کو شرم آتی ہے یہ بتاتے ہوئے کہ میں مسجد کے امام کی بیوی ہوں، معاشرے میں مقام گر جائے گا۔ تو حالانکہ امام کی بیوی ہونا تو قابل فخر ہے بھائی، اگر امام ہونا قابل فخر ہے تو اس کی بیوی ہونا بھی قابل فخر ہے۔ تو یہ بتا، میں نے ان سے کہا اپنی وائف سے یوں کہا کریں کہ میرا تعارف کرواؤ، امام ہوں میں، مسجد کا امام ہوں، پڑھا لکھا بھی ہوں ساتھ میں، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ امام کے تصور سے ایک دم آتا ہے کوئی بالکل، بعض بےچارے گاؤں کے امام ہوتے ہیں، دیہاتی گاؤں میں بھی بہت سارے کوالیفائڈ لوگ بھی ہوتے ہیں، لیکن بعض امام ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے پاس دین کی مضبوط تعلیم نہیں ہوتی، وہ کہیں بے روزگار پھر رہے ہوتے ہیں، تھوڑا بہت قرآن کی چند صورتیں یاد کر لیں تو وہ کہیں امام لگ گئے، پھر وہ عجیب عجیب سی باتیں بھی کرتے رہتے ہیں ممبر پہ بیٹھ کے، اور واقعات بھی عجیب عجیب سے سناتے رہتے ہیں، تو لوگوں کے ذہن میں پھر اماموں کا ایسا تصور آ جاتا ہے کہ امام اسی قسم کے ہوتے ہیں۔ تو میں نے ان سے کہا کہ آپ کی وائف آپ کا تعارف اس لیے نہیں کرواتی کہ ان کا خیال یہ ہے، ان کی جو سہیلیاں ہیں نا، آپ کی وائف کی سہیلیاں، ان کا خیال یہ ہے کہ وہ امام، انہوں نے کہیں کوئی دیکھے ہوں گے تو وہ سمجھتی ہیں کہ سارے ویسے ہی ہوتے ہیں۔ میں نے کہا امام تو سعودی عرب میں بھی ہوتے ہیں، سعودی عرب کی مسجد کا کوئی امام کبھی دیکھا آپ لوگوں نے؟ تمیز سے بات نہیں کرتے وہ اتنی، کیونکہ ان کو اتنی بھاری بھرکم تنخواہیں ملتی ہیں، اتنی بڑی بڑی گاڑیاں ملتی ہیں۔ ہمارے ایک رشتے دار جو سعودی عرب ہو کر آئے، پہلی دفعہ گئے تھے وہ سعودی، امریکہ یورپ بہت گھومے تھے، کہہ رہے ہیں سعودی عرب میں اماموں کی بڑی ٹور ہے، جو اوریجنل امام ہوتا ہے سعودی عرب میں، جو مسجد میں آپ کو امام نظر آئے گا نا، پاکستانی یا بنگلہ دیشی، وہ اوریجنل نہیں ہے، وہ اصل امام نے تنخواہ پہ ملازم رکھا ہوتا ہے۔ اصل جو مسجد کے امام ہوتے ہیں وہ نماز نہیں پڑھاتے، کیونکہ وہ بہت بڑے ہیں تو ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا نماز پڑھانے کا، بہت بڑے ہوتے ہیں نا، بہت پہنچے ہوئے ہوتے ہیں، وہ تھوڑی نماز روزہ تو پھر غریب لوگوں کا کام ہے، تو وہ بہت پہنچے ہوئے ہوتے ہیں، تو انہوں نے پھر دوسرے امام رکھے ہوئے ہوتے ہیں پاکستانی اور بنگلہ دیش، ان کو پھر وہ تنخواہ دیتے ہیں، خود بھی پڑھتے ہوں گے، بدگمانی نہیں ہونی چاہیے، تو یہ پاکستانی داڑھی بھی ہوتی ہے ان کی، بنگلہ دیشی کی داڑھی بھی ہوتی ہے، جو اوریجنل امام ہوتا ہے اس کی داڑھی بھی نہیں ہوتی،
سعودی عرب میں پورے سعودیہ میں چار یا پانچ امام ہوں گے گن کے جن کی پوری داڑھی ہے. حرمین کے ائمہ کی ہے, مسجد نبوی کے, ان کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں, ان کے علاوہ کہیں تلاش کرنے سے بھی بہت مشکل سے کوئی داڑھی والا امام ملے گا. تو جو اوریجنل امام ہے نا, وہ اس کی بڑی وہاں پہ عزت ہوتی ہے, پیسہ ہوتا ہے. یہاں پر اماموں کے پاس پیسہ نہیں ہوتا, وظائف بہت تھوڑے ہوتے ہیں, تو ان کی بیویاں بیچاری کس کے سامنے جا کے شو ماریں گی؟ صحیح ہے نا. تقوی کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس پہ کوئی شو مار سکے کہ میرا میاں بہت نیک ہے. تو خواتین کہیں گی نیک ہے تو کیا ہو گیا, پیزا کھلاتا ہے تمہیں, فلم دکھانے لے جاتا ہے سینما گھر میں؟ کہ نہیں, وہ راتوں کو اٹھ کے اللہ کے سامنے روتا ہے, وہ تہجد پڑھتا ہے, وہ تلاوت کرتا ہے, وہ اپنے ماں باپ کی بھی خدمت کرتا ہے, میرے والدین کی بھی عزت کو بھی عزت دیتا ہے, حدیثیں سناتا ہے کہ سسرال کی اسلام میں بہت عزت ہے, ساری حدیثیں یاد ہیں سند کے ساتھ. تو کیا کہہ رہے, عزت دیتا ہے تو کیا فائدہ, تمہیں گھماتا ہے, تمہیں ڈرائیونگ کرنے دیتا ہے, گاڑی لے کے دی بھی ہے کہ بھئی بیگم خود جاؤ شاپنگ کرو. نہیں, یہ تو نہیں کرتا, یہ تو تقویٰ کے خلاف ہے, وہ تو اس پہ جہنم کی وعیدیں سناتا ہے. ٹھیک ہے نا, وہ تو خود گھر میں لا کے دیتا ہے, بیگم یہ 10 قسم کے سوٹ ہیں, ان میں جو پسند کر لو وہ رکھ لو, باقی میں دکان والے کو واپس کر کے آ جاؤں. تو پھر خواتین کہتی ہیں کیسی بور لائف ہے تمہاری, کیسی بور لائف, کیسی زندگی ہے, تقویٰ, للہیت, نظر کی حفاظت, تہجد, نماز, یہ کوئی شو مارنے کی اس زمانے میں چیز ہی نہیں. تو نوح علیہ السلام کی بیوی کیوں کافر تھی؟ وہ اپنے میاں کی نبوت, اپنے میاں کا داعی ہونا, اللہ کا نیک بندہ ہونا, اس کی نظر میں ان چیزوں کی, اس بیوی کی نظر میں کوئی ویلیو تھی نہیں. یعنی اللہ کے پیغمبر ہیں تو کیا ہو گیا, پیغمبر ہیں تو صبر توکل کی تلقین کرتے رہتے ہیں, پوری قوم کے خلاف چل رہے ہیں. ابراہیم علیہ السلام کی بیوی اپنے شوہر کی قدر کرتی تھی, ابراہیم علیہ السلام کی بیوی ہجرت کی ہے تو اس نے بھی ہجرت کر لی, بھئی آپ اگر اللہ کی خاطر سب کچھ چھوڑ رہے ہو میں بھی اللہ کی خاطر یہ وطن چھوڑتی ہوں. وہ جانتی تھی کہ میرے میاں غریب ہیں, مسکین ہیں, مگر اللہ کے خلیل ہیں, ایسا اچھا میاں نہیں ملے گا کہیں بھی. حضرت ہاجرہ جو دوسری بیوی ابراہیم علیہ السلام کی, اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو کہا اپنی اس بیوی کو مکہ کی زمین میں چھوڑ کے آ جاؤ. آج کے دور کا کوئی آدمی ہو, اسے اللہ کی طرف سے الزام ہو کہ آپ بہت نیک مفتی, مولوی, مفتی اور بہت بڑے بزرگ ہو, آپ اپنی وائف کو اللہ کے حکم سے تھوڑے دنوں کے لیے مکہ چھوڑ کے آ جاؤ, تھوڑا زیادہ عرصے کے لیے, اس کے اپنے خرچے پہ, اس کے اپنے خرچے پہ اللہ نے یہ حکم دیا ہے اور اس پر دلائل بھی ہوں, وہ دنیا چھوڑ دے گی مگر آپ کا گھر اس بنیاد پہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوگی کہ اللہ نے کہا ہے. کہ کیا ساری شریعت میرے لیے, سارے احکام میرے لیے؟ ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا اپنی بیوی کو لے کے کہاں چھوڑ دیں, کہاں سے ہجرت کر کے گئے ہیں, شام سے, اور ایسی سرزمین میں جہاں سنگلاخ چٹانے اور ریگستان کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے, اور لے کے جا رہے ہیں, صحیح بخاری کی حدیث ہے, بیوی پوچھ رہی ہے کہاں لے کے جا رہے ہیں, ابراہیم علیہ السلام بس چپ خاموش, کیونکہ وہ کیا بتائیں اس بیوی کو, بھائی کہاں لے کے جا رہا ہوں, کیا بتاؤں, وہ ڈر رہے ہیں کہ ایسا نہ ہو میں بتاؤں تو یہ واپس ہی نہ ہو جائے کہ بھائی کیوں لے کے جا رہے ہیں ایسی جگہ پہ. جب مکہ کی سرزمین قریب آئی ہے تو بیوی نے کہا صرف اتنا بتا دیں کہ یہ اللہ کے حکم سے ہو رہا ہے, یہ آپ کی اپنی مرضی ہے. جب شوہر بیوی سے کہے نا کہ دیکھو بیگم گھر سے ٹی وی نکال دو, تو نیک بیوی کیا کہتی, یہ آپ کی اپنی رائے ہے یا اللہ کا حکم ہے؟ اگر وہ کہہ دے اللہ کا حکم ہے تو پھر شوہر کا حکم سمجھ کے نہیں بلکہ اللہ کا حکم سمجھ کے اس کو مان لینا چاہیے, اور اگر اپنا حکم دے رہا ہے تو اپنا کیوں دے رہا ہے بھائی, پھر اس میں ریزن ہو کہ بھائی کیوں اس کا, میرے ٹی وی دیکھنے سے آپ کو کیا تکلیف ہو رہی ہے, پھر یہ سوالات بجا ہیں. لیکن اگر وہ اللہ کا حکم سنا رہا ہے تو پھر تو کوئی دوسرا آپشن ہی نہیں ہے, دوسرا سوال ہی نہیں ہونا چاہیے. تو ابراہیم علیہ السلام کی بیوی نے حضرت ابراہیم سے پوچھا کہ یہ جو کچھ آپ کر رہے ہو اپنی مرضی سے کر رہے ہو, تو میں پھر وجہ پوچھوں اس کی, بھائی مجھے کیوں جنگل میں چھوڑ کے جا رہے ہو, میں نے آپ سے شادی کی ہے آپ کے ساتھ رہنے کے لیے, کیا آپ میری ذمہ داری اٹھائیں گے, ساری زندگی اپنے ساتھ رکھیں گے, اس لیے تھوڑی کی ہے کہ مجھے جنگل میں چھوڑ کے آ جائیں.
تو یہ سوالات معقول ہوتے اور عورت کو حق ہے کہ شوہر کے اس قسم کے الٹی باتوں پہ اس سے سوال کرے. وہ کوئی آدمی بلا وجہ اپنی بیوی کو اس کی اماں کے گھر چھوڑ کے آ جاتا ہے تو عورت کا حق ہے اس سے پوچھو, بھائی میں نے شادی آپ سے کی ہے تو آپ اپنے خرچے پہ مجھے رکھتے کیوں نہیں. آج ایسی مثالیں ملتی ہیں, شادی ہو گئی رخصتی کے لیے تیار نہیں ہے بندہ, وہ کہہ رہا ہے یار رخصتی کروں گا تو خرچے ہو جائیں گے میرے. رخصتی ہو گئی تو بیگم کو ہر تھوڑے دن کے بعد خود ہی اماں کے یہاں پہنچا کے آ جاتا ہے تاکہ میرا خرچہ نہ ہو. ایسی صورت میں عورت پوچھ سکتی ہے, حق ہے اس کو. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی نے بھی سوال کیا کہ بھائی یہ آپ اپنی مرضی سے کر رہے ہیں یا اللہ کا حکم ہے؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا؟ اللہ کا حکم ہے. صحیح ہے, بخاری کی حدیث ہے, حضرت ہاجرہ نے فرمایا اذا لا یضیعنا, پھر اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا, وہ اس ریگستان میں بھی ہمیں ہلاکت سے بچائے گا. دیکھو نوح علیہ السلام کی بیوی میں بھی سبق ملتا ہے عورتوں کو کہ اپنے میاں کی قدر نہیں کی انہوں نے. صرف میاں کی بات نہیں ہے, باپ نیک ہو, بھائی نیک ہو, شوہر نیک ہو, بیٹا نیک ہو, اس کی قدر کیا کریں. آج عورت کی نظر میں قدر کیا ہے؟ جس کے پاس پیسہ ہے اس کی قدر ہے, پیسہ نہیں ہے تو قدر نہیں ہے. شوہر اگر پیسے والا ہے بہت اچھا, غریب ہو گیا کھولا لے لیں گی اس سے. بیٹا, چار بیٹے ہیں, جو زیادہ پیسے کما کے لا رہے بہت اچھا, جو بیچارہ کے پاس روزگار نہیں ہے لیکن وہ نیک بہت ہے اس کی ویلیو نہیں ہے گھر میں. وہ ہر وقت بیچارہ تانے سنتا رہتا ہے سارا دن بے روزگاری کے تانے, پھر وہ نتیجتاً گٹکے پہ آ کے اس کا حساب کتاب ختم ہوتا ہے. جب وہ اتنی ٹینشن میں آتا ہے نا پھر وہ یہ چیزیں شروع کر دیتا ہے. واقعات آتے ہیں کہ بھائی میں کیا کروں, مجھے جاب نہیں مل رہی تو میں کہاں جاؤں. یہ تو اللہ کے اختیار میں ہے نا, ملازمت مل جانا, رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے. تو ماں باپ کو چاہیے اپنی اولاد میں جو نیک ہے اس کی زیادہ قدر کریں, دولت کو دوسرے نمبر پہ رکھیں. ہمیں ان آیتوں سے یہ سبق ملتا ہے, نیک کی قدر کریں, فرما برداری کی پہلے قدر کریں. تو ابراہیم علیہ السلام کی بیوی نے کہا کہ اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا. تو دیکھو اللہ نے کیسا نوازا. نوح علیہ السلام کی بیوی کے کو قرآن نے کیسا ذکر کیا ہے, وہ بھی مر گئی, چلی گئی دنیا سے, کیا آیا اس کے ہاتھ میں. لیکن اللہ نے فرمایا کہ کل اعلان ہوگا میدان حشر میں, ادخل النار مع الداخلین, جہنم کی آگ میں داخل ہو جاؤ جیسے دوسری عورتیں داخل ہو رہی ہیں. کتنا تڑپے گی وہ اس دن کہ میں نے اپنے میاں جو جس کے گھر میں میں رہتی تھی, اللہ کا صفی, اللہ کا محبوب بندہ جس کا اللہ نے قرآن میں اتنے اہتمام سے ذکر کیا, ایسے شخص کی چھتری میں رہ کے بھی مجھے ایمان کی توفیق نہیں ملی صرف ماحول کی وجہ سے. لوگ کیا کہیں گے؟ لوگ تو اس سے خوش تھے کہ یہ اپنے شوہر کی بات نہیں مانتی, یہ ہمارے باپ دادا کے دین پر ہے. اس کے والدین بھی خوش ہوں گے, اس کے بھائی بھی خوش ہوں گے کہ یہ ہماری طرح بت پرست ہے, اپنے باپ دادا کے دین کو فالو کرتی ہے, شوہر کی باتوں میں نہیں آتی. وہ یہی تو کلچر تھا نا, یہی تو ماحول تھا. وہ یہ کہتی ہوگی کہ میں اپنے پورے خاندان کو آپ کی خاطر نہیں چھوڑ سکتی. اور ابراہیم علیہ السلام کی بیوی کو اللہ نے کیسا نوازا, انہوں نے اپنے شوہر کی غربت نہیں دیکھی. ابراہیم علیہ السلام کتنے غریب ہوں گے آپ اندازہ لگائیں. جو آدمی اپنا ملک چھوڑ کے ہجرت کرے اس کے پاس نہ کوئی روزگار ہے, کچھ بھی نہیں, مگر صبر شکر کے ساتھ گزارا کر رہی ہیں کہ اللہ کے خلیل ہیں, اللہ کے دوست ہیں. تو اللہ نے کیسا نوازا. موت تو نوح علیہ السلام کی بیوی کی بھی ہو گئی, ہزار سال زندہ رہ کے دنیا سے گئی ہے وہ, اور ابراہیم علیہ السلام کی عمر تو اتنی نہیں تھی, وہی نارمل جیسے انسانوں کی عمریں ہوتی ہیں. ان کی بیوی 40-50 سال 60 سال زندہ رہی ہوگی, مگر وہ 50 سال میں وہ کچھ کما کے چلی گئی جو نوح علیہ السلام کی بیوی 1000 سال میں نہ کما سکی. کیا کمایا حضرت ہاجرہ نے؟ ایک تو جب وہ پہاڑ پہ چکر لگائے ہیں بچے کی خاطر, آزمائش آئی ہے, اس آزمائش میں کامیاب ہوئی ہیں, روئی ہیں, پریشان ہوئی ہیں, زبان سے شکوا شکایت نہیں کہ اللہ میں نے تو یہ کہا تھا کہ اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا مگر تو نے تو ہمیں پریشان کر دیا. کوئی ایسا شکوا کیا حضرت ہاجرہ نے؟ بولتے کیوں نہیں بھائی, اے اللہ اگر تو نے انتظام کرنا تھا تو نے, میں نے پہلے ایک مولوی سے شادی کی. ابراہیم علیہ السلام تو اس زمانے کے مولوی تھے نا, وہی داڑھی تھی, وہی ان کی ٹوپی تھی, وہی ان کا لباس, گیٹ اپ تو سارا وہی جو آج مولویوں کا ہوتا ہے, اور باتیں بھی مولویوں جیسی.
کیا مطلب قوم ایک طرف جا رہی ہے؟ ابراہیم علیہ السلام کی باتیں بالکل اس کے اپوزٹ. مولانا لوگوں کی باتیں یہی ہوتی ہیں کہ نہیں ہوتی؟ بھائی میڈیا پورا ایک طرف جا رہا ہوتا ہے، ماحول معاشرہ ایک طرف جا رہا ہوتا ہے، مولوی صاحب کی تقریر سنو تو بالکل ہی الگ دنیا کی باتیں کر رہے ہوتے. ماحول پورا کہہ رہا ہے بھائی بارات ہونی چاہیے، مہندی ہونی چاہیے، مائیں ہونی چاہیے، یہ ہونا چاہیے، شادی نہیں ہونی چاہیے، یہ ساری چیزیں ہونی چاہیے. شادی پھر بھی نہیں ہوتی، سب چیزیں ہو کے آخر میں پھٹا ہو گیا، شادی نہیں ہوئی. اور مولوی کیا کہتے ہیں؟ بھائی کچھ نہیں کرو، نکاح کر لو، شادی کر لو فوراً، خرچہ نہیں کرو، آرام سے دو بول بول کے چپکے سے گھر لے آؤ، نکاح کرو اللہ کے بندو. تو لوگ کیا کہتے ہیں جو میرے بیان میں بیٹھتے ہیں، جب وہ گھر جاتے ہیں ان کے والدین کہتے ہیں ان مولویوں کے چکر میں نہیں پڑا کرو، پوری قوم کدھر جا رہی ہے، پتہ نہیں کس قسم کی باتیں کرنے بیٹھے. پوری قوم کہہ رہی ہے جہیز لو، باقاعدہ لکھوایا جا رہا ہے کہ جہیز میں کیا کیا دو گے، گاڑی بھی دو گے، ٹی وی بھی دو گے، کیش کتنا ہوگا، یہ کیا ہوگا. مولوی صاحب کہتے ہیں جہیز لینا بے غیرتی ہے، بے شرمی ہے، پہلے سے گھر میں فرنیچر لا کے ڈال دو، کم از کم پہلی رات کو بیوی کو اپنے بستر پہ تو سلاؤ، اتنی غیرت تو ہونی چاہیے. پہلی رات کو بیگم صاحبہ جس بستر پہ دلہن سوتی ہے وہ بھی اس کے ابا نے دیا ہوتا ہے، اور داماد بھی اسی بستر پہ ابا کے دیوے بستر پہ سو رہا ہے. بھائی تمہیں اللہ نے بڑا بنایا تھا، عورت پہ خرچ کرنے والا بنایا تھا، تمہاری اسی وجہ سے تو معاشرے میں عزت ہے. تم کم از کم پہلی رات کو تو اپنا بستر مہیا کر دو. وہ بھی کہتے ہو بیگم تم جب آؤ گی نا تو بستر ساتھ لیتے آنا. آپ کے گھر کوئی مہمان آئے، آپ اسے یہ کہتے ہوئے اچھے لگتے ہیں، یار پلیٹیں ساتھ لیتے ہوئے آنا. آپ نے نہیں آ رہی سمجھ میں کیا کروں، دلہن سے زیادہ معزز کوئی مہمان ہوتا ہے؟ سب سے معزز مہمان انسان کی زندگی میں جو آتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ دلہن، سب سے معزز مہمان. اس کے لیے لوگ پتہ نہیں استخارے نکلواتے ہیں اور وظیفے پڑھتے ہیں. بھائی واحد مہمان ہے جس کے آنے کی خوشی ہو رہی ہوتی ہے، تو اس مہمان کا یہ اکرام ہے کہ بستر اپنے ساتھ لیتے آنا، بیگم تکیہ اپنے ساتھ لیتی آنا، اور اس پہ بٹھانے کی چادر بھی اپنے ساتھ لیتی. اور ہاں جب تم آؤ تو مہمان بھی آئیں گے تو صوفے بھی ساتھ لیتے، تاکہ تمہارے گھر سے جب کوئی تمہارے بھائی چاچے ماچے جو بھی آئیں تو وہ صوفے بھی تمہارے ہونے چاہیے جن پہ وہ بیٹھے ہیں، اور پلیٹیں بھی لیتی آنا. ایک بات میں بھول گیا تھا، پلیٹیں بھی. بھائی یہی تو ہو رہا ہے، ڈنر سیٹ بھی آ رہا ہے، صوفے بھی آ رہے ہیں، الماریاں بھی آ رہی ہیں، کارپیٹ بھی آ رہے ہیں، تو بیگم کارپیٹ بھی لیتی آنا چلنے کے لیے تاکہ ذرا اچھا لگے. اور جب تم ہمارے گھر میں آ رہی ہو مہمان بن کے، تو میں چاہتا ہوں جب کوئی مہمان گھر میں آتا ہے، لوگ گھر کی صفائی کرتے ہیں نا، کلر وغیرہ کروا دیتے ہیں، ڈیکوریٹ کر دیتے ہیں، تو تم آ رہی ہو تو میں چاہ رہا ہوں میرا گھر پہلے سے ڈیکوریٹ ہو، تو آنے سے پہلے یہ سارا کام کروا دینا. بہت مشکل ہے آپ لوگوں کو سمجھانا، حالانکہ سب معذرت کے ساتھ سب کچھ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. جتنے شادی شدہ لوگ ہیں یہ سارے پروسیس سے گزر کے آئے ہوئے ہیں یہاں پہ. تو وہ پورا ڈیکوریٹ کون کرواتا ہے؟ آپ صرف اتنا کرتے ہیں بھنگی چمار کو 5-10 روپے دے کے جھاڑو لگوا دیتے ہیں. یہ اس تکلف کی کیا ضرورت تھی بھائی، اسی سے جھاڑو بھی لگوا لیتے ہیں. صرف اتنا تھوڑا سا ہوتا ہے. جو بڑے بڑے خرچے ہوتے ہیں گھر کو ڈیکوریٹ کرنے کے، وہ سارے کون کرواتا ہے؟ آپ کا سسرال کرتا ہے. وہ ڈیکوریشن کے لیے کلر اور یہ سب چیزیں تو کم، اس میں تو بہت کم پیسے خرچ ہوتے ہیں نا صفائی میں. اصل خرچہ تو ہوتا ہے آپ کے گھر میں فرنیچر کیسا ہے، اصل ڈیکوریشن تو اس سے ہوتی ہے. زیادہ جو مہنگائی ہے کہ الماری کیسی ہے آپ کی، بیڈ کیسا ہے، اس پہ گدا کون سا ملٹی فارم کا ہے، یا پرانا اتوار بازار سے تو نہیں لے کے ڈال دیا کہیں آپ نے. تو یہ ساری چیزیں کہاں سے آتی ہیں؟ بولتے کیوں نہیں؟ ابھی میں آپ سے آپ کی کلائیاں چیک کرواؤں گا، اس پہ جو گھڑی ہے، میری یہ گھڑی اپنی ذاتی ہے، یہ سسرال سے نہیں آئی ہے. گھڑیاں بھی سسرال سے آ رہی ہیں، اور آگے چلیں پجامے بھی سسرال سے آ رہے ہیں، پینٹیں سسرال سے آ رہی ہیں، شرٹیں سسرال سے آ رہی ہیں. اللہ کے بندو کیا کر رہے ہو، کیا کر رہے ہو؟ تمہیں چاہیے تھا یہ ساری چیزیں تم دیتے، تم الٹا ساری چیزیں لے رہے ہو. پٹھانوں کے ہاں ایک بڑی اچھی رسم ہے، پٹھانوں کی بھی آج کل دو قسمیں ہو گئی، ایک جاپانی پٹھان، ایک چائنا کے پٹھان. اب چائنا کے پٹھان بھی بہت ہو گئے جن میں وہ اصل اوریجنل کلچر ہی ختم ہو گیا. ہوں جو اوریجنل پٹھان ہے، ایک دھیلا لڑکی والوں سے نہیں لیتے آج بھی، جو اوریجنل ہیں. اور لڑکی والے لڑکے کا اتنا خرچہ کرا دیتے ہیں کہ اس کا خون چوس لیتے ہیں بےچارے کا. سارا خرچہ انہوں نے مردوں کے کندھوں پہ ڈالا ہوا ہے، بارات کا کھانا نہیں ہے ان کے ہاں. اگر بارات کا کھانا ہوتا بھی ہے تو وہ بھی مردوں سے پیسے لیتے ہیں، اس کے شوہر سے پیسے لیے جاتے ہیں، داماد سے یا سسر سے.
تو وہ وجہ اس کی یہ کہ ان پر انگریزوں نے حکومت نہیں کی ہے 100 سال. ایک انگریز خاتون نے مجھ سے پوچھا کہ آپ لوگوں کے یہاں جہیز ہے اور یہ ساری چیزیں ہیں, تو آپ لوگ تو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہو اور آپ کہتے ہو کہ یہ چیزیں اسلام میں نہیں ہیں, تو یہ آپ کے کلچر میں کیوں ہے؟ میں نے کہا اس لیے کہ ہم پر تم لوگوں نے 100 سال حکومت کی ہے. نہیں یاری میرا خیال ہے بات سمجھ, تم لوگوں نے ہم پر ہندوستان میں 100 سال حکومت کی ہے, تو ہمارا اپنا اوریجنل کلچر بہت اچھا تھا, تمہاری حکومت کی وجہ سے ہمارا اپنا کلچر برباد ہو گیا, تمہاری وہ برائیاں ہمارے اندر آ گئی. آپ کہہ سکتے ہیں انگریزوں میں جہیز نہیں ہے, اب نہیں ہے, پہلے تھا, اب تو وہاں کے فیملی سسٹم ہی ختم ہو گیا تو جہیز کیا, تو وہ ہے ہی نہیں. کیوں اور ہمارا بھی ایسا ہی ہوگا جب لڑکیاں زیادہ ہوں گی اور جہیز کی فکر آدمی کو پریشان کرے گی, بھائی ایک ایک بیٹی پر اتنا تو لوگ کہیں گے, ابا کہے گا بیٹا جاب کرو, جا کے شادی وادی کی فکر چھوڑو, ختم کرو. انگریزوں کا کلچر بھی تو ایسے ہی تباہ ہوا ہے کہ بھائی کون لڑکیوں کی شادیوں کی ٹینشن سر پہ رکھے, ایک عذاب ہے, ایک مصیبت ہے, چھوڑو جاب کرو. اب ماں باپ یہی کروا رہے ہیں بچیوں کو, بیٹا یہ رشتوں کی تلاش, پھر شادی ہو کے پھر بڑے بعض مسائل, بندہ دو نمبر ملتا ہے, اس سے طلاق لینا ایک بڑی مصیبت ہے, پھر طلاق لیں گے تو پہلے کماری کی نہیں ہو رہی تھی, اب طلاق کے بعد کہاں ہوگی. تو اب ماں باپ آہستہ آہستہ اس طرف آ رہے ہیں کہ یار یہ ٹینشن چھوڑو, جاب کراؤ بیٹا, خود کماؤ خود کھاؤ, کوئی بندہ سمجھ میں آتا ہے تو وہیں شادی کر کے اطلاع دے دینا ہمیں. یہ سیٹ اپ آہستہ آہستہ بھی تھوڑا تھوڑا ہے, ابھی زیادہ نہیں ہے, لیکن اگلے چند سالوں میں یہی ہو جائے گا, کیونکہ ٹینشن کی فکروں کی بھی ایک حد ہوتی ہے, اس کو اگر کنٹرول نہ کیا جائے تو پھر وہ کلچر برباد ہو جاتا ہے. تو اب مولانا لوگ کیا بولتے ہیں, بھائی یہ ناجائز ہے, بارات کا کھانا بولو نا بھائی ناجائز ہے, یہ جہیز لینا صوفے اور یہ ساری ڈرامے بازیاں غیرت کے خلاف ہے, مائیوں اور یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں آج کل شادی بیاہ میں, بھائی ان سے خرچہ زیادہ ہوتا ہے, نکاح مشکل ہو جاتا ہے, اور پھر بے حیائی کتنی ہوتی ہے. آپ شادی اس لیے تو کر رہے ہیں کہ آپ کو دلہن مل رہی ہے, لیکن اس دلہن کو حاصل کرنے سے پہلے کتنی دلہنیں دیکھ لیتے ہیں, کیا کیا ہو رہا ہے, جوتا چھپائی ہو رہی ہے, سالیوں سے پھر فری ہو رہے ہیں, وہ سالیاں پیسے لے کے مانگ رہی ہیں, وہ جوتا دوں گی تو پہلے, اس میں مرد کو جوتا چھپانے میں چھپنے میں اتنا مزہ نہیں آ رہا ہوتا جتنا یہ لڑکیوں سے وہ گپے مار رہا ہوتا ہے اور دلچسپی لے رہا ہوتا ہے. شادی سے پہلے 10 شادیاں ہو چکی ہوتی ہیں اس کی, تو یہ سارا ڈرامے بازی. مولویوں کی کتنی خشک شادی ہوتی, میری جب بھی شادی ہوئی ہے کچھ کوئی انٹرٹینمنٹ نہیں, چلو ایک دفعہ ہوتا ہے دو دفعہ ہوتا ہے, جب بھی شادی ہوئی ہے ایسے گئے ہیں, کوئی سالی بھی سامنے نہیں آئی, نہ کوئی اس کی کزن ہے, نہ کوئی ایسے انٹرٹینمنٹ, گئے 2-4 بندے, وہ بھی کوئی اوریجنل تھے, کچھ ادھار لیے ہوئے تھے کہیں سے, کچھ تو اوریجنل تھے, یہ میرے اوریجنل ماموں ہیں, یہ والے محلے والوں سے ادھار لیے, ان کے ماموں تھے دوست کے, ہم نے ان کو یار شادی ہو جائے گی تو واپس کر دوں گا, کیونکہ بارات میں 2-4 ماموں تو ہونے چاہیے نا, رشتے دار ہونے چاہیے. اس قسم کی پھیکی پھیکی گئے, اور پہلی جب میری شادی ہوئی تو کتنے افراد تھے بارات میں, میرے بڑے بھائی تھے, بھابھی, میں اور میری والدہ, یعنی 2 مرد 2 عورتیں, یہ 4 افراد تھے بارات میں, اور یہ بھی جاتے ہوئے تھے, واپسی پہ بھائی اور بھابھی الگ چلے گئے, میں اور والدہ اور دلہن ساتھ, تو واپسی پہ کتنے آدمی, 3 افراد. یہ لوگ کہتے ہیں کوئی شادی, یہ کوئی شادی, آپ لوگ جس طرح سے کرتے ہیں اس میں آدمی کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے, چند دن کا مزہ ہے, اس کے بعد لاکھوں روپے کے قرضے اور ایک ٹینشن, اور پھر جو پھڈے بازی ہیں, جب اللہ کی نافرمانی کر کے کوئی کام کرو گے تو اللہ اس میں سکون اور اطمینان چھین لیتے ہیں. تو اتنی اپنی آپ کے فائدے کی بات کر رہے ہیں مولوی, جو مولانا آدمی آپ کے فائدے کی بات کر رہا ہے, آپ سے خرچہ بچا کے خود تھوڑی لے رہا ہے. یا تو مولوی صاحب یہ کہتے ہیں نا, بھائی سادگی سے شادی کرو اور جو پیسے بچ جائیں وہ مجھے دے دو, پھر آپ کہتے ہیں یار یہ جو ہے نا اپنے چکر میں, جیسے پیغمبر دعوت دیتے تھے نا اپنی قوم کو, دیکھو ہم تمہیں بت پرستی سے روک رہے ہیں, لا اسألکم علیہ اجرا, اس پر ہم تم سے کوئی کمیشن تھوڑی مانگ رہے ہیں, پوری قوم کی دشمنی مول رہے ہیں اور کوئی فائدہ نہیں ہمیں, تو یہ اس کی علامت ہے کہ ہم صحیح بات کہہ رہے ہیں. کیونکہ غلط بات جب ہی کہی جاتی ہے جب اس میں کوئی مفاد ہوتا ہے, ورنہ کسی کا دماغ خراب ہے کہ وہ غلط باتیں کرے گا لوگوں کے سامنے. کوئی مفاد ہوتا ہے, کوئی سیاسی مفاد, کوئی ووٹ لینے ہوتے ہیں یا پیسے چاہیے ہوتے ہیں تو انسان غلط باتیں کرتا ہے. جب کوئی پیسے چاہیے ہی نہیں اور صحیح بات کرنے میں لوگوں کی مخالفت بھی ہو رہی ہے, تو یہ اس کی علامت ہوتی ہے کہ یہ آدمی صحیح بات ہی کر رہا ہے, غلط نہیں کر رہا. تو ہم اگر آپ سے کہہ رہے ہوتے بھائی یہ جہیز کا خرچہ بچا کے ہمیں دے دو, تو پھر اب کوئی بات بھی تھی, ہم تو نہیں کہہ رہے کہ ہمیں دو, ہم کہہ رہے ہیں اپنے اوپر ترس کھاؤ, جن کے بیٹیاں ہیں ان پہ ترس کھاؤ, تاکہ ان کے لیے بھی اپنی بیٹیوں کی شادیاں آسان ہو جائیں,
جب سب کریں گے تو پھر انسان کو شرم نہیں آئے گی, ورنہ ہر آدمی شرما شرمی میں جہیز دے رہا ہے کہ یار سب نے دیا, میں نے اگر نہیں دیا تو لوگ کیا کہیں گے, لوگ کیا, اسی چکر میں تو کم از کم دیندار تو التزام کر لیں اس کا. تو مولانا لوگ پھر وہ میرے پاس فون آتے ہیں لوگوں کے, وہ ہمارے ابا منع کرتے ہیں بھائی ان مولوی صاحب کے بیان میں نہ جایا کرو, یہ عجیب سی باتیں کرتے ہیں, یہ تو سارے ہمیشہ سے عجیب ہی سی باتیں کرتے آئے ہیں. پیغمبروں کی دعوتیں ماحول اور کلچر میں جو غلط چیزیں ہوتی ہیں اس کے مخالف ہوتی ہیں. تو بعض لوگوں کو یہ سمجھ میں آتی ہیں, بعض کو سمجھ میں نہیں آتی. تو فائدے کی باتیں, تو ابراہیم علیہ السلام کی بیوی اللہ سے کہہ سکتی تھی جب صفا اور مروہ کی پہاڑوں پہ چکر لگا رہی ہے کہ اے اللہ ایک تو میں نے شادی کس سے کی, مولانا صاحب سے, پیغمبر تھے اس زمانے کے تو مولانا وہی تھے, ایک تو ان سے شادی کی, پیسے ویسے ان کے پاس ویسے ہی نہیں ہیں, پھر دوسری بیوی بن کے آئی میں, یہ بھی تو بڑا حوصلے کی بات ہے نا دوسری بن جانا. حضرت ابراہیم کی تو پہلے سے زوجہ موجود تھی حضرت سارا, اور حضرت ابراہیم کو بڑی محبوب بھی تھی وہ, تو میں نے اتنی بڑی قربانی دی کہ میں دوسری پہ بھی تیار ہو گئی ان سے, پھر تیسری قربانی یہ کہ پوری قوم سے کٹ گئی میں, حضرت ہاجرہ کے بھی پورے رشتہ دار خاندان سارے بت پرست تھے, میں نے اپنے شوہر کی دعوت پر لبیک کہہ کر ایمان قبول کیا, پورا ماحول کلچر ایک طرف ہو اور شوہر کا مذہب الگ ہو, یہ خود بہت بڑی قربانی ہوتی ہے, ورنہ عورت اپنے باپ دادا کے دین کو نہیں چھوڑتی. تو تیسری قربانی میں نے یہ دی, اس کا مجھے صلہ کیا ملا کہ مجھے جنگل میں چھوڑ کے آیا جا رہا ہے, جنگل میں چھوڑ کے, اور میری جو کزنیں ہیں وہ دیکھو وہ تو اسی کلچر میں ہیں, وہ کیا کیا کھا بھی رہی ہیں پی بھی رہی ہیں اور موج مستیاں ہو رہی ہیں, ان کے تو میاں ان کو سینما گھروں میں فلمیں دکھانے لے کے جا رہے ہیں, اور میں ایسے کچھ بھی نہیں, اور قربانیوں پہ قربانیاں قربانیوں پہ قربانیاں. تو اللہ جب قربانیاں لے رہے ہیں تو کیا یہ اللہ کی ذات سے ممکن ہے کہ اللہ کسی کو رسوا کرنے کے لیے اور ناکام کرنے کے لیے قربانی لے رہے ہوں؟ کسی نے اللہ کے لیے قربانی دی تو اللہ اسے کبھی بھی ضائع نہیں کرتے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو زوجہ تھی نا, ان کی جو بھی کزنیں ہوں گی اس زمانے میں, بہنیں جو کافر تھیں, انہوں نے جتنی مرضی عیاشی کی مگر آج ان کا نام و نشان کہیں ہے؟ ختم, کفر پہ موت ہوئی, جہنم کی آگ کے حوالے, جہنم کی آگ کے حوالے. کیسا آخرت کا عذاب ہے, دنیا میں بھی ناکام, کیونکہ اصل سکون دینداری کے بغیر ملتا نہیں ہے, یہ تو دیکھنے کے ایک وہ ہوتے ہیں چسکے, اصل سکون نہیں ملتا. تو ابراہیم علیہ, اور یہ بھی ایک بات بتا دوں, یہ جو مولویوں کے بارے میں اتنا معاشرے نے بنا کے میڈیا نے کہا کہ یہ پیسے رسیوں سے بیویوں کو باندھ دیتے ہیں اور یوں کر دیتے ہیں, یہ سب غلط ہے, ایسا نہیں ہوتا, اتنا کوئی پاگل نہیں ہوتا اور اتنا کوئی شکی مزاج نہیں ہوتا کہ وہ اتنا زیادہ, اگر کوئی کر رہا ہے تو وہ خود اس کا اپنا فالٹ ہے. یہ بعض لوگوں کے اپنے دماغ میں فالٹ ہوتا ہے تو وہ پہلے سے اسی فالٹ کے ساتھ مولوی بن جاتے ہیں, پہلے سے ہی ایک آدمی پاگل ہے تو وہ مولوی بن کے, بابو وہ تو پاگل کا پاگل ہی رہے گا نا. بعض خواتین کے فون آتے ہیں, ہم نے اپنی بیٹی کی شادی ایک مولانا سے کی, وہ تو ایسا ہے وہ تو ایسا ہے وہ تو ویسا ہے. تو میں نے ان سے کہا کہ بھائی آپ نے جب اس کو دیکھا تھا کہ یہ مولانا ہے تو پہلے یہ دیکھا تھا یہ تمیز کا آدمی بھی ہے یا نہیں ہے؟ کہہ رہی نہیں, ہم نے تو دیکھا مدرسے میں پڑھا ہے. تو میں نے کہا مدرسے میں تو کسی کو بھی داخلہ مل جاتا ہے, چور بھی ہوتے ہیں مدرسے میں, یہ نہیں کہ مدرسے والے چور ہوتے ہیں, مگر چور مدرسوں میں بھی داخل ہو جاتے ہیں. مدرسوں میں عجیب عجیب قسم کی, وہ کوئی لیبورٹری نہیں ہے مدرسے میں کہ وہ اس سے گزارتے اور پتہ چل جاتا ہو کہ یہ بندہ اندر سے شریف ہے یا خراب ہے, اور دنیا میں کہیں بھی کوئی ایسی لیبورٹری نہیں ہے, یہ تو بعد میں جا کے پتہ چلتا ہے کون کیا ہے جب معاملات پڑتے ہیں. تو ابراہیم علیہ السلام کی بیوی نے اتنی قربانیاں دی, اتنی قربانیاں دی, پھر ایک بہت بڑی آخری قربانی کیا کہ اپنا وطن چھوڑ دیا, سب رشتہ دار چھوڑ دیے جنگل میں, اب اور اللہ پہ اعتماد کیا. اب اس اعتماد کا صلہ کیا مل رہا ہے؟ بچہ بھوک سے بلک رہا ہے اور وہ صفا اور مروہ کی پہاڑیوں پہ دوڑ لگا رہی ہیں, رو رہی ہیں, پریشان ہو رہی ہیں, بچے کی حالت برداشت نہیں ہو رہی, مگر زبان سے شکایت کا ایک لفظ بولو بھائی نہیں آ, کہ اللہ میں تو پھنس گئی تیرے نبی سے شادی کر کے, میں تو یہ سمجھا تھا کہ مجھے یہ کچھ ملے گا اور وہ کچھ ملے گا, مجھے کچھ بھی نہیں مل رہا, پریشانی ہے پریشانی. سات چکر آسان نہیں ہے, وہ بڑی بڑی اب تو گھس گھس کے چھوٹی ہو گئی ہیں وہ پہاڑیاں, اس زمانے میں تو بہت اونچی تھی وہ پہاڑیاں, سات چکر اور آگے جا نہیں رہی ہیں, کوئی درندہ نہ کھا لے بچے کو. کیسا اللہ کو پیار آیا, کیسا پیار آیا کہ اللہ نے حضرت اسماعیل کی ایڑیوں سے ایسا پانی جاری کیا, ایسا پانی کہ 4000 سال گزر گئے وہ پانی تھمنے کا نام
نہیں لے رہا, تھمنے کا نام لے رہا. یہ صرف حضرت حاجرہ کی قربانی اور اس جیسا پانی پوری دنیا میں کہیں نہیں پایا جاتا. اس پانی میں جو صحت کی باتیں ہیں وہ تو ایک الگ ہیں, اس پانی کی سب سے بڑی خصوصیت کیا ہے؟ سب سے بڑی خصوصیت کہ جب کوئی حاجی بیت اللہ جاتا ہے, جہاں سے بھی پانی آپ پیئیں گے وہ حکومت سعودیہ کی طرف منسوب ہوتا ہے کہ گورنمنٹ پلا رہی ہے پانی. آپ کے گھر میں جب کوئی آتا ہے آپ اسے فریج سے پانی نکال کے دیتے ہیں تو یہ کس کا اکرام سمجھا جاتا ہے؟ آپ کی طرف سے مہمان کا اکرام. نہیں یاری میرا طالبات, بھائی آپ کے گھر میں کوئی مہمان آیا, آپ نے سب سے پہلے جا کے پانی لا کے رکھا. وہ پانی بھی اللہ نے پیدا کیا ہے لیکن اس کی نسبت کس کی طرف ہوتی ہے؟ آپ کی طرف, کہ بھائی آپ نے مہمان کا اکرام کیا, اسے پانی کا پوچھا. مہمان وہ شوق سے پانی پیتا ہے, بھائی میزبان نے میری قدر کی, مجھ سے پانی پوچھا. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے اس کا دل نہیں چاہ رہا ہوتا مگر ایک گھونٹ پی ہی لیتا ہے کہ بھائی لے کر آئے ہیں تو چلو ایک گھونٹ پی لو. زمزم کی سب سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ اس کی نسبت کسی انسان کی طرف, بولو بھائی, نہیں ہے. یہ اللہ پلا رہا ہے اپنے آنے والے مہمانوں کو پانی, اللہ پلا رہا ہے. کسی نے بڑی پیاری بات کی حکمت کی کہ زمزم سادہ پانی کیوں ہے, مٹھاس کیوں نہیں ہے اس میں, اور کوئی ایسا خاص اس میں وہ جوس کیوں نہیں ہے؟ اللہ چاہتے تو جوس بھی نکال سکتے تھے نا, دودھ کی نہر نکال سکتے تھے. بھئی اللہ نے اپنی قدرت کا کرشمہ دکھانا ہی تھا تو ذرا کوئی اور اچھی چیز نکال دیتے. سوال سمجھ میں نہیں آ رہا تو جواب کہاں سے سمجھ میں آئے گا؟ بھائی آپ کے گھر جب کوئی مہمان آتا ہے تو پانی تو سب سے کم درجے کی چیز ہے. آپ اس سے جو پوچھتے ہیں بھائی ٹھنڈا چلے گا یا گرم, تو ٹھنڈے سے مراد کیا ہوتا ہے؟ کولڈ ڈرنک. ٹھنڈے سے کیا مراد ہوتا ہے اور گرم سے چائے. اب کوئی مہمان آیا آپ کے گھر, آپ نے پوچھا ٹھنڈا چلے گا یا گرم, وہ خوشی سے کہتا ہے گرم, آپ گرم پانی کر کے لے آئیے لو پی لو, اس کو غصہ آئے گا نا. گرم سے مراد ہے چائے یا سوپ, کوئی ایسی چیز ہو فینسی قسم کی. ٹھنڈے سے مراد کیا ہے؟ کولڈ ڈرنک. بعض لوگ ہوتے ہیں نا بالکل جو لفظ بولتے ہیں وہ کہتے ہیں ہماری وہی مراد ہے, حالانکہ ایسا نہیں ہوتا. اس پہ میں ایسا ایک واقعہ سناتا ہوں. ایک آدمی کسی کے گھر مہمان بن کے گیا تو میزبان کا جو ہے نا, نہیں وہ جب کسی کے گھر مہمان بن کے گیا میزبان نے اسے بلایا کہ ہمارے ہاں آؤ, ہمارے ہاں بہت اصرار کیا. اس نے کہا نہیں میں نہیں آتا, اسے پتا تھا یہ میزبان غریب آدمی ہے. تو میزبان نے کہا کہ یار کبھی آؤ ہمارے گھر کی دال روٹی بھی کھا لو. آپ کو پتا ہے جب کسی کو دعوت دی جاتی ہے نا کہ بھئی ہمارے گھر کی دال روٹی بھی کھا لو تو مراد دال روٹی نہیں ہوتی, مراد ہوتا ہے کہ بھئی آؤ ہمارے گھر کا کھانا کھاؤ. تو اچھا کھانا کھلایا جاتا ہے مگر اس کو تعبیر دال روٹی سے. اسی طرح اپنے گھر کو غریب خانے سے تعبیر کرنے کا عرف ہے. آپ ڈیفنس کے ہزار گز کے بنگلے میں رہتے ہو مگر آپ لوگوں کے کہتے ہیں یار کبھی ہمارے غریب خانے میں بھی تو آؤ نا. تو کچھ چیزیں زبان میں ایسی ہوتی ہیں جن کا حقیقی مطلب کچھ اور ہوتا ہے, مجازی مطلب کچھ اور ہوتا ہے. تو مجازی معنی مراد لیا جاتا ہے, حقیقت مراد نہیں ہوتی. تو اسی طرح لوگ کہتے ہیں یار کبھی آؤ ہمارے ولیمے میں, کبھی ہماری دعوت پہ, کبھی دال روٹی ہمارے ساتھ بھی کھا لو, کبھی ہمارے غریب خانے پہ بھی آؤ. تو بڑے بڑے مالدار لوگ بھی یہ کہتے ہیں. تو وہ اسے دعوت دی اس نے مہمان کو, یار کبھی آؤ ہمارے یہاں کی بھی دال روٹی کھا لو. میزبان سوری غریب نہیں تھا, بڑا مالدار تھا. مہمان نے کہا اتنا مالدار آدمی ہے, اس کی دال روٹی بھی بڑی خاندانی ہوگی, کوئی قورمہ مرغا شرغا بنا کے کھلائے گا. یہ چلا گیا تو اس نے واقعی دال روٹی لا کے رکھ دی سامنے. تو بڑا افسوس ہوا یار یہ تو جو لفظ بولتا ہے اس وہی مطلب ہوتا ہے. تھوڑی دیر میں دیکھا کتا بھونک رہا ہے. میزبان نے اسے کہا چپ ہو جا ورنہ تیری ٹانگیں توڑ دوں گا. تو اس مہمان نے کتے سے کہا یہ واقعی ٹانگیں ہی توڑے گا. ہم تو کہتے ہیں نا تیری ٹانگیں توڑ دوں گا, تیرا منہ توڑ دوں گا, تو مطلب صرف دھمکی ہوتی ہے, یہ نہیں ہوتا. جیسے خواتین بچوں کو کہتی ہیں چپ ہو جا تیرا گلا دبا دوں گی, تجھے مار دوں گی جان سے, تو مطلب یہ نہیں ہوتا واقعی دبا دوں گی, ماں تھوڑی دبائے گی, بس دھمکی ہوتی ہے. تو وہ کہتا ہے بھائی یہ جو بولتا ہے وہ کر کے دکھاتا ہے اور وہی مقصد ہوتا ہے. تو کتے سے کہہ رہا ہے تو چپ ہو جا ورنہ واقعتاً اللہ کی قسم تیری ٹانگیں ٹوٹی بھی ہوں گی یہاں پہ. تو ایسا بیچارہ جل گیا کہ یار یہ جو بولتا ہے وہی کرتا ہے. تو یہ کیا کہہ رہا تھا میں, کس پہ سنا رہا تھا یہ؟ ہاں زمزم جو ہے نا زمزم. اب ہمارے یہاں جب کوئی آتا ہے تو ہم اس سے صرف پانی کا نہیں پوچھتے, یا تو کولڈ ڈرنک کا پوچھتے ہیں یا گرم کا پوچھتے ہیں یا کھانے کا پوچھتے ہیں, یہ اکرام ہوتا ہے. تو اتنی قربانی دی حضرت حاجرہ نے, اللہ نے دودھ کا چشمہ کیوں جاری نہیں کر دیا؟ اور اللہ نے آگے حاجیوں کی میزبانی بھی کرنی تھی. اللہ کی نظر میں تو یہ بھی حکمت تھی نا کہ حاجیوں کی میزبانی اس چیز سے کروں گا, ساری دنیا کے لوگ آئیں گے
اور یہ پلاؤں گا ان کو یہاں پہ, تو وہ کولڈ ڈرنک کیوں پیدا نہیں ہو گئی؟ یہ اللہ کی میزبانی اتنی سادہ کی ہوگی, سادہ پانی. حالانکہ اللہ تو بڑا سخی ہے, غیور ہے, جواد ہے, کریم ہے, اس کو تو شہد کا چشمہ جاری کرنا چاہیے تھا, اس کو تو دودھ کا چشمہ جاری کرنا چاہیے تھا. تو علماء نے اس کی حکمت بیان کی ہے, سادہ پانی, اس لیے کہ پانی دنیا کی سستی ترین چیز ہے اور اکرام میں اس سے کم درجے کا اکرام کچھ ہے ہی نہیں. مہمان کا سب سے کم درجے کا اکرام ہے کہ اس کو پانی پلاؤ. تو اللہ نے پانی اس لیے رکھا کہ اس پانی کی طرف اگر یہ شہد ہوتا, اگر یہ دودھ ہوتا, تو لوگ یہ نہیں یہ سوچ کے آتے کہ شہد پینے کو ملے گا, یہ نہ سوچتے کہ اللہ کی طرف سے ضیافت ہے. اس میں اپنی خواہش نفسانی غالب آ جاتی. اور غیر مسلم بھی یہ کہتا کہ اصل میں یہاں سے اتفاق سے کوئی سائنسی کوئی وجہ ہوئی ہوگی جس میں شہد کا چشمہ پھوٹ گیا, تو اس جگہ کو لوگوں نے عبادت خانہ بنا دیا اور طواف خانہ بنا دیا. جیسے ہندوؤں کے یہاں ہوتے ہیں نا شعبدے کچھ نکل آئے, جیسے کہیں ہوتا ہے کوئی گرم پانی کا چشمہ نکل, یہاں ہے نا منگو پیر پہ گرم پانی کا چشمہ ہے, تو لوگوں نے اس جگہ کو پتہ نہیں منتیں پوری کرنے کا ذریعہ بنا دیا کہ بھئی یہ تو گندک والا گرم پانی, کھولتا ہوا پانی, تو اس میں مگرمچ لا کے چھوڑ دیے, وہ منتیں پوری ہو رہی ہیں. تو یہ خطرہ ہو سکتا تھا مستقبل میں کہ غیر مسلم کہتے اصل میں یہ جگہ بالکل بیابان تھی, اچانک یہاں سے شہد کا چشمہ پھوٹ گیا, تو مسلمانوں نے کیا کیا, یہاں چار دیواری بنا کے اس کو عبادت کی جگہ بنا دی. اس کنسپٹ کو ختم کرنے کے لیے کہ بھئی یہاں کوئی اٹریکشن کی چیز نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے یہاں پہ سوائے پانی کے. پانی تو آپ کو اپنے گھر میں بھی مل جائے گا, تو اب اس پانی کو اگر کوئی پیے گا تو صرف اس شوق سے کہ یہ پانی کے پانی ہونے کو نہیں دیکھے گا, وہ یہ دیکھے گا اس کا پلانے والا کون ہے اور اس کی نسبت کس پانی کی طرف ہے. تبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کافر کبھی پیٹ بھر کے زمزم نہیں پیتا, حدیث کا مفہوم ہے, اور مسلمان ہمیشہ پیٹ بھر کے زمزم پیتا ہے, پیٹ بھر کے. حالانکہ پیٹ بھر کے وہ چیز پی جاتی ہے جس میں کوئی ذائقہ ہو. پانی تو جب پیا جائے گا جب پیاس ہو, لیکن نبی نے کیا فرمایا مومن کو پیاس ہو یا نہ ہو زمزم جب پیتا ہے تو پیٹ بھر کے, کیونکہ مومن کی نظر میں اس کی ذائقے کی ویلیو ہی نہیں ہے. بھئی میں اس لیے تھوڑی پی رہا ہوں کہ یہ میٹھا ہے یا اس میں دودھ ہے یا اس میں کیلشیم ہے یا اس میں طاقت ہے, میں تو اس لیے پی رہا ہوں کہ یہ پلانے والا کون ہے, اللہ کی ذات ہے. یہ اللہ کی طرف منسوب ہے کہ اللہ نے اپنے مہمانوں کے لیے اس سے توازو کی ہے. سمجھ میں آیا کہ کیوں سادہ پانی کیوں رکھا ہے اس میں, اس میں یہ ایک تصور ختم کر دیا جائے. اس کی مثال ایسے ہے جیسے آپ کو کوئی بزرگ ہدیہ دیں, اگر وہ ہدیہ قیمتی ہوگا تو آپ اس کی قدر کرو گے. اب یہ نہیں پتا چلے گا کہ آپ اس کی جو اتنی قدر کر رہے ہو اس کے قیمتی ہونے کی وجہ سے کر رہے ہو یا جنہوں نے ہدیہ دیا ہے ان سے محبت کی وجہ سے کر رہے ہو. اس میں آپ کے نفس کی آمیزش شامل ہو جائے گی, ہوگی کہ نہیں ہوگی. آپ کو کسی نے 5000 کا نوٹ دے دیا, اب آپ غریب آدمی تھے, آپ اس 5000 کے نوٹ کو چوم رہے ہو, آنکھوں پہ لگا رہے ہو, لوگ پوچھتے ہیں بھائی اتنی محبت کیوں, آپ کہہ رہے ہیں یار حضرت جی نے دیا یہ, تو لوگ یقین کریں گے؟ بولیں گے یار 5000 کا نوٹ تو اگر کوئی بھنگی بھی دیتا تو اس کو تو ایسے ہی آنکھوں پہ لگایا جاتا ہے, یہ حضرت جی کا تو نام خامخواہ میں استعمال کیا جا رہا ہے. لیکن اگر حضرت جی 5 روپے کا سکہ دیں آپ کو اور آپ اس کو آنکھوں پہ لگا رہے اور دل پہ لگا رہے اور اس کو پلاسٹک کوٹنگ کرا کے گھر میں رکھ لیا آپ نے کہ حضرت جی ہمارے گھر آئے تھے ان کی یادگار ہے. حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب نے کسی شخص کو 5 روپے ہدیے کے طور پہ دیے, وہ بیچارہ غریب سا آدمی تھا, تو اس نے پلاسٹک کوٹنگ کرا کے اپنے گھر میں لگا لیا وہ, کہ بھائی یادگار ہے کہ اتنے بڑے بزرگ کے ہاتھ سے مجھے یہ ہدیہ ملا ہے, تو پلاسٹک کوٹنگ کرا کے. تو اگر وہ یہ چھوٹی چیز ہو نا پھر اس کی انسان قدر کرے تو اس میں ریاکاری یا خواہش نفسانی کا عنصر نہیں ہوتا. تو اللہ نے پانی کیوں رکھا کہ بھائی اس کو شوق سے پینے میں عقیدت کے علاوہ اور کوئی چیز ممکن ہے ہی نہیں, تبھی وہاں سے کین بھر بھر کے لے کر آتے ہیں کتنی ٹینشن میں. اگر وہ دودھ ہوتا تو گورے کہتے ہیں, انگریز کہتا ہے دودھ تو فری میں مل رہا ہو یا سستا مل رہا ہو, وہ تو ہر آدمی لے کے آتا ہے. اب وہ بھی حیران ہوتے ہیں ہے یہ بھی ہائیڈروجن پر آکسائڈ, ہمارے ہاں بھی وہی ہے. سوات مردان میں چشمے کتنے, ان کو کوئی لفٹ بھی نہیں کراتا. سوات مردان میں چشموں کا کتنا زبردست پانی ہے, کبھی دیکھا آپ نے کوئی سوات گیا ہو وہاں سے کین بھر کے لے آیا ہو؟ کتنا فولادی پانی ہے سوات اور مردان کا, اس میں اتنے آئرن اتنا کیلشیم ہوتا ہے کہ ان پٹھانوں کی ہڈیاں دیکھو, وہی پانی پی کے تو اتنی مضبوط ہڈیاں ہوتی ہیں ان کی. ابھی میں کل اپنے کسی پٹھان دوست سے ملا, ان کے والد صاحب 85 سال کے, جب مجھ سے انہوں نے ہاتھ ملایا, میں نے پھر ہاتھ جب میں چھوٹا ہے تو میں نے کہا یار تمہارے ابا کا ہاتھ ایسا ہے, اتنا طاقتور ہاتھ ہے 85 سال میں,
तो तुम लोग क्या बूढ़े नहीं होते क्या, इतने इतना मजबूत हाथ 85 साल में, तो वो वही तो चश्मों का पानी पिया होता उन्होंने, इतना जबरदस्त पानी और उसके बड़े फजाइल और यूं और वो, मगर आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि कोई सवाद जा रहा हो तो हम कहें यार मेरे लिए एक केन भर के ले आना, ये 4 गिलास मेरे लिए भी लेते आना, वही रखना वही पी के आ जाना, बता देना कि मैंने इतना अच्छा पानी पिया, बस इससे ज्यादा जनरल नॉलेज की भी हमें जरूरत नहीं है। लेकिन हाजी जब जाता है तो भाई मेरे लिए भी एक किन, पुप्पो का फोन आता है बेटा मेरे लिए भी एक किन ले, चाचा का आता है यार मेरे लिए तो कुछ लाया नहीं तू वहां से। फिर ये हमारे पाकिस्तानी लोग क्या करते हैं, वहां से एक गिलास लेकर आए, ठीक है, टैंकी में डाल दिया, उसको टैंकी में डाला, वो सब में मिक्स हो गया, फिर उस टैंकी का पानी किसी दूसरी चीज में मिलाया, यानी ये भी नहीं कि चलो वही टैंकी का पिलाते हैं, उसी टैंकी का पानी फिर टैंक में डाला, फिर वहां से निकाला, फिर वो सारे महल्ले पड़ोस में बांटते फिरते हैं जमजम के, कहते सबको थोड़ा थोड़ा। वही हलीम वाला किस्सा याद आता है मुझे, एक आदमी कह रहा था मेरे अब्बा बहुत सखी थे, इतने सखी थे कि रोजाना हलीम बना के लोगों में बांटा करते थे। भाई रोजाना हलीम, ये तो बड़ा खर्चा आता है, कैसे बनाते थे? कह रहे वो देग गरम की, लगाया उसमें आग वाग जलाई, 21 दाने चावल के, ठीक है, पानी डाल दिया देग में, 21 दाने चावल के, 21 दाने चने की दाल के, 21 दाने जौ के, क्योंकि ये इतने थोड़े क्यों, कह रहे गोश्त ज्यादा डालते थे, गोश्त सल चीज है गोश्त, ये तो एक फॉर्मेलिटी के लिए, ताकि हलीम की तारीफ उस पर साबिक आ सके, वरना वो तो सूप बन जाएगा ना खाली गोश्त अगर पानी में उबालेंगे तो, हलीम कहा जा सके, इसलिए 21 दाने डाल दिए, बहुत सखी थे, गोश्त फिर ज्यादा डालते, गोश्त कैसे 40 किलो गोश्त। तो अगले ने सुनते कहा इतना एक मन गोश्त देग में आएगा कैसे, तो बहुत सखावत है, कह रहे सुनो तो सही, 40 किलो गोश्त पर्चे पे लिखा और पर्चा डाल दिया अंदर, समझ आ रही है, 40 किलो गोश्त पर्ची पे लिखा और पर्ची डाल दी, उसी से जायका आ जाता है, थोड़ा सा पर्ची का भी तावीज का भी तो असर होता है ना, पर्ची पे 40 किलो गोश्त पर्ची डाल, तो इस तरह से हलीम बनाते थे। तो इसी तरह हमारे यहां जमजम बटता है, जमजम उसमें नहीं होता, उसमें वो एक दफा का जिक्र है, कोई जमजम लाया होता है फिर वो टैंकी में गया होता है, फिर वहां से पता नहीं कहां कहां प्रोसेस से गुजर के हम खुश हो रहे थे जी जमजम आया, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ जैसे होम्योपैथिक दवा होती है ना उसको प्रोसेस से गुजारा जाता है, आखिर में कहते हैं उसकी रूह बाकी रहती है, मादा खत्म हो जाता है उसमें से, तो ऐसी जमजम भी इसी प्रोसेस से गुजर रहा है। तो हजरत हाजरा ने कुर्बानी दी, कैसा नवाजा अल्लाह ने, पानी का चश्मा पैदा कर दिया, और 4000 साल गुजर गए, इतना पिया जा रहा है, अंदाजा लगाओ कुरान में जो आता है ना, हमने जब पढ़ा जब हम मदरसे में तालबिल थे कि अल्लाह ने कुरान में फरमाया फी ही आया तुम बैनात, जब तुम मस्जिद हराम में आओगे मक्का में आओगे यहां अल्लाह की कुदरत की बड़ी बड़ी निशानियां देखोगे, तो हम कहते हैं यहां क्या निशानी है कुदरत, एक 4 दीवारी है, टाइलें लगी हुई है, एयर कंडीशन रूम है, यह कुदरत की क्या निशानी है? फिर पता चलता है वहां जाके सबसे पहली निशानी जो सामने आती है वो जमजम की आती है, भाई इतनी पब्लिक पी रही है, इतनी पब्लिक, और वो टैंकों में 24 घंटे भर भर के मदीना भी जा रहा है, 24 घंटे एक दिन नहीं दो दिन नहीं पूरा महीना 24 घंटे कहीं से पानी निकालें आप, वहां भी लोगों को पिलाएं और मदीना भी लेके जाएं, और 24 घंटे टैंक लगे हुए हों, एक टैंक निकला दूसरा टैंक तीसरा टैंक, 1 साल 2 साल 3 साल 4 साल 5 साल 100 साल 1000 साल, हद होती है किसी शेख में बरकत की, और उसकी ताजगी खत्म होने का नाम नहीं ले रही, उसमें जो प्रेशर है ना जितनी इतना प्रेशर है, इतना प्रेशर। आज से 1500 साल पहले हजरत उमर के दौर में एक हबशी गुलाम जमजम के कुएं में गिर के मर गया, साहबा ने सोचा कि भाई चलो इस गुलाम को निकालो फिर सारा पानी निकाल देंगे तो कुआं पाक हो जाएगा, मसला यही है कि अगर ऐसा कोई गिर के मर जाए तो सारा पानी निकाल दो। हजरत उमर ने हुकूमती जराए इस्तेमाल किए कि सारा पानी निकाल दूं, नहीं निकल के दिया, जितना निकालते थे कुआं दोबारा उतना भर जाया करता था, साहबा परेशान हो गए कि पानी निकाले कैसे, तो इतना उसमें प्रेशर है उस पानी के अंदर, इतना प्रेशर है। तो और फिर अल्लाह ने हजरत हाजरा को क्या इनाम दिया कि भाई तुमने कुर्बानी, हजरत हाजरा ने जो अपने शौहर के लिए कुर्बानी दी वो असल में शौहर के लिए नहीं थी बल्कि किसके लिए थी, नेक शौहर का इंतखाब, ये भी तो अल्लाह के लिए होता है ना, ये भी तो अल्लाह के, फिर उसके साथ गुजारा करना सब्र शुक्र करना ये भी किसके लिए, अल्लाह के लिए। तो कैसा अल्लाह ने नवाजा कि अल्लाह ने कहा किसी पैगंबर का भी हज कबूल नहीं होगा जब तक वो सफा और मरवा पे हजरत हाजरा की तरह दौड़ नहीं लगाएंगे।
اب اگر کوئی کافر دیکھے نا تو وہ حیران ہوتا ہے, بھائی یہ صفا مروہ پہ یہ کیا کر رہے ہیں, یہاں سے جہاں تک آرام سے جاتے ہیں ایک دم دوڑنا شروع, یہ کون سی عبادت ہے؟ عبادت تو ہوتا ہے رکوع کرو, سجدہ کرو, تسبیح پڑھو, یہ عبادت تو سمجھ میں آتی ہے. یہ کون سی عبادت ہے؟ 5 لاکھ روپے خرچ کر کے گئے ہیں اس کام کے لیے, یہاں یہاں تک آرام سے آؤ, یہاں یہاں دوڑ کے جاؤ. بڑے بڑے اچھی اچھی شخصیتیں جو کبھی دوڑی نہیں ہے, ہمیشہ وقار کے ساتھ چلیں, وہ بھی وہاں جا کے ایک دم دوڑنا شروع کر دیتے ہیں, اور جیسے ہی دوسری گرین پٹی آتی ہے فوراً اپنی رفتار آہستہ. تو کوئی غیر مسلم پوچھے گا تو حیران نہیں ہوگا, بھائی یہ عبادت کا کون سا, 5 لاکھ روپے اس کے لیے تم نے خرچ کیے, اس کے لیے ویزا لگوایا, اس کے لیے اتنے عرصے سے دعائیں مانگ رہے تھے. لیکن ہم ان کو کیا جواب دیں گے, بھائی اللہ کو حضرت ہاجرہ کی ادا اتنی پسند آئی ہے کہ جب عشق اور معاشقہ ہوتا ہے نا, پسند کہتے ہیں نا کہ شوق کا کوئی مول نہیں ہوتا. میں نے ایکیوریم پہلے رکھا ہے, مچھلیاں بہت پالا کرتا تھا میں, ایکیوریم نہیں ہوتا یہ, خود بنایا تھا 5.5 فٹ کا ایکیوریم, تو اس میں بڑی بڑی مچھلیاں لا کے, تو میں مچھلیاں خریدنے بہت جاتا تھا, یہ ایکیوریم کی جو مچھلیاں ہیں. تو میں وہاں گیا, ایک اور بندہ آیا ہوا, وہ بہت مہنگی مچھلی خرید کے جا رہا تھا, حالانکہ وہ تھی بہت چھوٹی سی. تو اسے کسی نے تانا دیا, بھائی تو اتنی مہنگی مچھلی خرید رہا ہے اور اتنی چھوٹی سی ہے یہ. تو اس نے جواب دیا کہ شوق کے کا کوئی مول نہیں ہوتا. وہ مجھے جملہ ہمیشہ کے لیے یاد رہ گیا. میں نے کہا دیکھو اس کو شوق ہے کہ بھائی یہ والی مچھلی پالنے کا شوق ہے, تو اب اس یہ نہیں دیکھ رہا پیسہ کتنا لگ رہا ہے. دوسرے کو تو اس پہ حیران کی ہوئی, پاگل ہے, مجھ پہ بھی لوگ حیران ہوتے پاگل ہے, ایکویریم پہ اتنا کیوں خرچ کر رہا ہے بھائی تو, اتنا بڑا ایکویریم. پہلے میں چھوٹا سا ایکویریم لے کر آیا, مولانا بننے کے بعد کی بات کر رہا ہوں, کیونکہ مولانا لوگوں پہ پھر لوگوں کو کہتے ہیں یہ ایسی چیزیں سوٹ نہیں کرتی. تو میں وہ لے کر آیا, تو میں نے مچھلیاں رکھی اس میں, تو سب پریشان یہی کہ یہ مولانا لوگ تو اس طرح کے نہیں ہوتے. تو میں نے کہا بھائی یہ کیسی خوبصورت مچھلی ہیں. پھر میں نے کہا یہ چھوٹا ہے, تھوڑا بڑا بنواتے ہیں. پہلے بڑا خریدا اس سے, پھر میں نے کہا نہیں, پھر کسی کو آرڈر دے کے 5 فٹ کا بنوایا, پورے کمرے میں فکس کروایا. تو مجھے خود بھی خیال ہوتا تھا کہ بھائی میں بھی تو یہ اس لیے کر رہا ہوں کہ شوق کے کو مول, بھائی جب شوق ہے تو وہ شوق دوسرے کو نہیں ہے اس لیے وہ بے وقوفی سمجھ رہا ہے, جس کو ہے وہ اسی میں دلچسپی لے رہا ہے. تو اس کا جملہ مجھے یاد رہ گیا کہ شوق کا کوئی مول نہیں ہوتا. تو اللہ کو حضرت ہاجرہ سے محبت ہے, اللہ چاہتے ہیں میری اس بندی کی یہ ادا اللہ کو اتنی پسند آئی, اللہ چاہتے ہیں یہ ادا قیامت تک زندہ رہے. تو محبت کا جیسے شوق کا مول نہیں ہے, تو محبت کے بھی کوئی لاجک نہیں ہوتی, اس کے کوئی آداب نہیں ہوتے. بس وہ جو محبت ہے, وہ شعر سناتا ہوں نا امرؤ القیس کا, امرؤ القیس کہتے ہیں وہ قبل ادل جدارا وزل جدارا, کہ میں کبھی اس دیوار کو چومتا ہوں کبھی اس دیوار کو. لوگوں کو کہتے ہیں وما حب الدیاری شغفنا قلبی ولیکن حب من سکنت دیارا, لوگوں میں اتنا بیوقوف نہیں ہوں کہ دیواروں سے محبت ہے, ان دیواروں کے پیچھے میرا محبوب رہتا ہے. اب وہ پہلے زمانہ تھا, موبائل اور مس کال کا سیٹ اپ نہیں تھا, تو ان دیواروں ہی کو میں باتیں کر کے اور ان دیواروں کو ہی چوم کے میں خوش ہو جاتا ہوں کہ چلو محبوب سے ملاقات نہیں ہو رہی, دیواروں سے تو محبوب کی دیواریں تو نظر آ رہی ہیں نا. تو وہ لوگوں کو بتاتے کہ بے وقوف نہیں ہوں, ورنہ دیواروں میں کیا رکھا ہے بھائی. تو محبت ہے تو اس کی چیزوں سے محبت. تو اللہ کو حضرت ہاجرہ سے محبت تھی کہ بھائی اس نے میرے لیے قربانی دی, تو حضرت ہاجرہ کی اداؤں سے محبت ہو گئی, اور اللہ نے تھوڑا تڑپایا پریشان کیا. کیوں؟ ہمارے اکابر فرمایا کرتے تھے کہ بعض دفعہ جب انسان کو کسی سے محبت ہوتی ہے تو اسے تھوڑا سا پریشان کر کے بھی انسان خوش ہوتا ہے, بشرطے کہ اس پریشانی کا بعد میں اس کا متبادل دینے والا ہو. اس کی مثال حدیث میں ملتی ہے. ایک بوڑھی عورت آئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, عرض کیا کہ یا رسول اللہ کیا میں جنت میں جاؤں گی؟ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان بوڑھی صحابیہ سے محبت تھی نا, تو تھوڑا سا مزاح کیا, تو تھوڑا سا پریشان کیا ان کو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ بوڑھی عورتیں جنت میں نہیں آئیں گی. یہ کہا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے. اب وہ رو رہی ہے, وہ میں تو جنت میں نہیں آؤں گی. بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی تو آپ نے فرمایا کہ جوان ہو کے جاؤ گی, مطلب یہ کہ جاؤ گی مگر بڑھاپے میں نہیں, جوان ہو. تو یہاں بھی علماء نے لکھا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے ایسا مزاح کیوں کیا جس سے بیچاری کو اتنی تکلیف ہوئی کہ رونے لگی وہ. بھائی مزاح تو کسی کو خوش کرنے کے لیے کیا جاتا ہے, کسی کو پریشان کرنے کے لیے تھوڑی کیا جاتا ہے. تو اس کا جواب بھی علماء نے دیا ہے کہ بعد میں اس عورت کو جو خوشی ہوئی اگر شروع میں اس تکلیف میں نہ ڈالا جاتا تو وہ جو بعد میں خوشی ہوئی وہ والی خوشی نہ ہوتی. نہیں آ رہی بات سمجھ. اگر شروع میں ہی بتا دیتے کہ نہیں جاؤ گی
یوں بتا دیتے ہیں نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ نہیں تم جنت میں نہیں جاؤ گی، وہ کہتے کیوں، آپ اس لیے کہ جوان ہو گئے، تو ایک سیکنڈ کے غم ہوتا پھر خوشی ہو جاتی، تھوڑا سا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں پریشان ہونے دیا، تھوڑا سا رونے دو، پریشان ہونے دو، پھر بعد میں بتاؤں گا تو ڈبل خوشی ہوگی۔ تو انسان کو جس سے محبت ہوتی ہے بعض دفعہ اسے پریشان کر کے بھی خوش ہوتا ہے، بشرطے کہ اس پریشانی کے بعد خوشی دینے والا ہو۔ تو اللہ چاہتے حضرت ہاجرہ کو جیسے ہی وہاں چھوڑ کر گئے ابراہیم علیہ السلام، اللہ اسی وقت وہاں چشمہ پیدا کر دیتے، لیکن اللہ نے تھوڑا سا آزمایا، بھائی تھوڑا گھومو، تھوڑا چکر لگاؤ، مایوس ہو جاؤ اسباب کی دنیا میں، پھر پیدا کروں گا۔ تو اللہ نے کیوں اس سنت کو زندہ کیا؟ اللہ کو حضرت ہاجرہ سے محبت۔ اب اس کی کسی کافر کی سمجھ میں لاجک نہ آئے تو بھائی تمہیں لاجک سمجھ میں اس لیے نہیں آ رہی کہ تمہیں حضرت ہاجرہ سے محبت نہیں ہے، نہ تمہیں اللہ سے محبت، نہ تمہیں ہاجرہ سے محبت۔ تمہیں کیا پتا ہاجرہ کون ہے، تمہیں کیا پتا ابراہیم علیہ السلام کون تھے، تمہیں کیا پتا اللہ کیا ہوتا ہے، اس لیے تمہاری سمجھ میں نہیں آئے گی۔ تم پہلے اللہ کی محبت پیدا کرو، اللہ کے پیغمبروں سے محبت پیدا کرو، تو بغیر سمجھائے یہ چیزیں تمہیں خود بخود سمجھ میں آنا شروع ہو جائیں گی۔ تم خود چاہو گے کہ مجھے وہ جگہ دکھاؤ جہاں حضرت ہاجرہ چلی تھی، تمہیں مفتی منع کریں گے بھائی یہاں دوڑنا سنت نہیں ہے، اگر بالفر سنت نہ ہو پھر بھی تم کوشش کرو گے میں تھوڑا سا دوڑ لوں، محبوب کی نقل اتار لوں تھوڑا سا۔ تو یہ کس کس بنیاد پہ صلہ ملا حضرت ہاجرہ کو؟ ماحول کی مخالفت کی اور اپنے نیک شوہر کی، بولو بھائی، قدر کی۔ اور نوح علیہ السلام کی بیوی کو کیوں عذاب ہوا؟ ماحول کو فالو کیا، کلچر، اور اپنے پیغمبر شوہر کی مخالفت کی۔ تو خواتین جو اپنے ماحول کو پہلے ترجیح دیتی ہیں، گھر میں باپ یا بھائی دین کی بات کرتا ہے اسے بے وقوف سمجھتی ہیں، تو ان کو بھی اپنا انجام سوچ لینا چاہیے۔ کہتی ہے نا ہمارا بھائی ملہ بن گیا ہے، پتہ نہیں کس قسم کے خاتون تھی، ان کا بھائی جو ہے نا دیندار بن گیا، تو اب اسے لڑکیوں کے انسٹیٹیوٹ میں ٹیچنگ کی جاب ملی، جہاں اس کو صرف جوان لڑکیوں کو پڑھانا تھا۔ اس نے کہا میں نہیں پڑھاؤں گا، تو اس کی بہن کا فون آیا میرے پاس، کہنے یہ پاگل ہو گیا ہے بالکل ہی، جاب چھوڑ رہا ہے۔ میں نے کہا اس کو تو نہیں کہا، ان کو خاتون میں سمجھ نہیں تھی اتنی، ہر ایک کو ہر بات سمجھانے کی نہیں ہوتی۔ اچھا ٹھیک ہے میں بات کر لوں گا، دیکھ لوں، ایسے کر کے ٹہٹہلا دیا۔ لیکن اصل جواب کیا تھا، وہ پاگل نہیں ہے، آپ پاگل ہو۔ جوان لڑکیوں کو ایک کنوارا لڑکا جب انسٹیٹیوٹ میں پڑھائے گا تو کیسے اپنے آپ کو بچائے گا بھائی وہ؟ لیکن چونکہ اس چیز کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کیا ہے دوستی ہو گئی تو کیا ہے، بہن اگر کہہ رہی ہے کہ بھائی میں دوستی ہو گئی تو کیا ہے، اس میں کوئی نقصان تھوڑی ہے، دنیا کا نقصان نہیں ہے لیکن آخرت کا بہت زیادہ نقصان، آخرت میں سوال ہوگا اللہ تعالی۔ تو اس لیے جو خواتین اپنے میاؤں کو بیوقوف سمجھتی ہیں، نیک میاؤں کو، باقی بعض دفعہ الٹا معاملہ ہوتا ہے، بیوی نیک ہے، شوہر اس نیک بیوی کی قدر نہیں کر رہا۔ بعض خواتین پردہ کرنا چاہتی ہیں شوہر نہیں کرنے دیتا، تو یہ بھی پرلے درجے کا بیوقوف اور احمق ہے کہ تجھے نیک بیوی مل گئی تو اس کی قدر کر، ذمہ داری تو تیری تھی کہ تو اس کو نیک بناتا، مگر وہ غریبی میں اللہ نے نیک بنا دی۔ اصل میں ذمہ داری کس کی ہے؟ گھر کے مرد کی ذمہ داری ہے کہ عورتوں کی کو دین کی طرف لائے، لیکن بعض دفعہ بہن بھائی کی دعوت کے بغیر خود دیندار بن جاتی ہے، بیوی شوہر کے بغیر خود دیندار بن جاتی ہے، تو ایسے شوہر کو تو اس کے پاؤں دھو کے پینا چاہیے کہ میری ذمہ داری تھی لیکن اللہ نے گریبی میں کام کروا دیا، فری میں جو ہے نا میری ذمہ داری، لیکن وہ قدر کرنے کے بجائے الٹا تانے دینا شروع کر دیتا ہے، تو وہ بھی جائے گا جہنم میں۔ یہ نیک بیوی جا رہی ہوگی جنت میں اور یہ کہاں جا رہا ہوگا؟ جہنم میں۔ پھر کہے گا بیگم مجھے بھی ساتھ لے کے جاؤ، تو وہ جواب میں وہی کہے گی جو اللہ نے قرآن میں بتایا ہے کہ انی غننت انی ملاقن حسابیا، جنتی کہے گا بھائی مجھے یقین تھا کہ میرے حساب و کتاب سے میری ملاقات ہونے والی ہے، ان سب قربانیوں کا اللہ بدلہ دے گا، تمہیں یقین نہیں تھا، تو تمہارے جو یقین تھا وہ آج تمہارے سامنے، مجھے جس بات کا یقین تھا وہ آج میرے سامنے۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو نیک لوگوں کی قدر کی توفیق عطا فرمائے، اور نیکی کی قدر کی، دینداری کی قدر کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ دینداری پہ سکون دنیا کا ملتا ہے، چاہے ظاہری طور پر دنیا نہ بھی ملے لیکن آخرت کی ہمیشہ ہمیشہ کی کامیابی۔ اور اگر ماحول کو لے کے چلو گے، سب جہیز لے رہے ہیں، سب برات لے رہے ہیں، سب بے پردہ گھوم رہی ہیں، سب ٹی وی دیکھ رہے ہیں، سب فلمیں دیکھ رہے ہیں، تو میں نے دیکھ لیا تو کیا ہو گیا؟ تو ٹھیک ہے، جب سب جہنم میں جا رہے ہوں گے تو آپ بھی چلے جانا۔ پھر وہاں یہ نہیں کہہ رہے اللہ یہ سب جہنم میں جا رہے ہیں تو میں جنت میں جاؤں، اللہ کہیں گے جب سب جہنم میں جا رہے ہیں تو تم بھی جہنم میں جاؤ ان کے ساتھ، اور نیک لوگ تھوڑے سے ہیں وہ جنت میں جا رہے ہیں، تو دنیا میں تم ان کے ساتھ اگر رہتے تم بھی آج چلے جاتے، دنیا میں تو تم نے ان کا مذاق اڑایا۔ قرآن میں ایک ایک چیز کو اللہ نے بیان کیا،
کہ کنتم منہم تضحکون, تم ہنسا کرتے تھے ان کو دیکھ کے, ہنسا کرتے تھے, مذاق اڑائے کرتے تھے. انی جزیتہم الیوم بما صبروا, آج دیکھو ان کے صبر کا میں نے کیسے بدلہ دیا ہے. تو اس لیے اپنے آپ کو ایک طرف کر دینا چاہیے, دینداروں میں ہو یا بے دینوں میں. دینداری کا یہ مطلب نہیں کہ پھر کوئی غلطی نہ ہو سکے. دینداروں سے محبت کرو, دینداروں جیسا بننے کی کوشش کرو, زبان سے کہا کرو بھائی یہ باتیں صحیح کرتے ہیں, ماحول اور معاشرہ غلط طرف لے کے جا رہا ہے, زبان سے بولو پھر ان جیسا بننے کی کوشش کرو. پھر اگر کوئی کوتاہی ہو جائے تو انسان ہے. دیندار کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ سے کبھی کوئی کوتاہی ہوگی نہیں, وہ تو ہر ایک سے ہو سکتی ہے, تو توبہ کرو. اور بے دین کا مطلب کہ آج کل کے جو بے دین ہیں, جو بے دینی کو پسند کرتے ہیں, بے پردہ عورتیں صرف یہ نہیں کہ پردے کو پسند نہیں کرتی, پردے سے نفرت کرتی ہیں وہ, یہ ماحول بنتا چلا ہے. نوح علیہ السلام کی بیوی اپنے شوہر کی دعوت سے نفرت کرتی تھی, وہ کلچر کو پسند کرتی تھی. تو نظریاتی طور پر تو کم از کم اپنی اصلاح کریں نا, نظریاتی اعمال تو بعد میں ہیں, نظریہ ہی درست نہیں ہے. دینداروں کو بیوقوف سمجھا جا رہا ہے اور بے دینوں کو عقل مند سمجھا جا رہا ہے. آپ اگر خدا نہ خواستہ موسیٰ علیہ السلام کے دور میں ہوتے تو پھر تو حضرت موسیٰ اور ان کے ماننے والوں کو معاذ اللہ بیوقوف سمجھتے, اور فرعون کو کیا سمجھتے؟ عقل مند. کیونکہ دنیا تو فرعون کے پاس تھی, حکومت بھی اس کے پاس, پیسہ بھی اس کے پاس, جو چاہتا کر گزرتا. موسیٰ علیہ السلام تو بےچارے غریب تھے, مسکین تھے, غلام قوم میں پیدا کیا اللہ نے ان کو. تو اسی طرح جیسے اس دور میں حقیقت میں کامیاب موسیٰ علیہ السلام تھے حالانکہ ان کو چاہنے والے کم تھے, تو اس دور میں بھی حقیقت میں کامیاب وہی ہوں گے جو دین پر چلنے کی کوشش کرتے ہیں, چاہے وہ تھوڑے ہی کیوں نہ ہو. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. پرچہ دیا کسی نے, داڑھی کو رنگ سکتے ہیں, مہندی لگا سکتے ہیں, جی ہاں بہتر ہے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے فتح مکہ کے بعد, ایمان قبول کیا, تو ان کی داڑھی اور سر کے بال بالکل سفید تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کو فرمایا کہ ان کی داڑھی کو کے رنگ کو تبدیل کر دو, وجتنب السواد, مگر کالا رنگ نہ لگاؤ. تو علماء نے اس سے استدلال کیا ہے کہ داڑھی کو مہندی لگانا یا جو آج کل کلر آ رہے ہیں مختلف قسم کے, وہ لگانا افضل ہے, سمجھ رہے ہیں؟ لیکن کالا رنگ 40 سال کے بعد جائز بولنے بھائی, 40 سال کے بعد کالا رنگ جائز نہیں ہے. صرف ایک دو صورتوں میں گنجائش ہے 40 سال کے بعد بھی کالا رنگ. ایک, میدان جہاد میں دشمن پہ روپ ڈالنے کے لیے, سمجھ میں نہیں آ رہی بات. بھائی آپ جائیں گے دشمن سے لڑائی ہو رہی ہے میدان جہاد میں, وہ آپ کے سفید بالوں کو دیکھے گا, بھائی یہ تو بوڑھا ہو گیا, تو وہاں اجازت ہے کالا رنگ لگا کے جاؤ. اور اگر کسی کی 40 سال کے بعد شادی ہو رہی ہے کسی بالکل جوان لڑکی سے, تو وہ جو اپنے شوہر کو دیکھنا چاہتی ہے ذرا زینت میں, تو ایسے موقع پہ بھی بعض فقہا نے گنجائش دی ہے کہ وہ بھی, آپ لوگ کے پاس تو یہ آپشن نہیں ہے, میرے پاس یہ آپشن الحمدللہ, آپشن کی حد تک بات کروں, باقی میں نہیں کہہ رہا کہ میں کچھ کر رہا ہوں, آپشن ہے میرے پاس, آپ لوگ کے پاس یہ آپشن نہیں ہے. تو اگر کسی آدمی کی نکاح ہو رہا ہے اور وہ بیوی کی کا مطالبہ ہے کہ بھائی میں بالکل جوان ہوں تو میں چاہتی ہوں میرا میاں بھی کسی محفل میں جائے تو دیکھنے میں کیا لگے, بالکل ینگ لگے, تو ایسے موقع پہ بھی بعض فقہا نے اجازت دی ہے کہ ایسی بیوی کو خوش کرنے کے لیے کالا رنگ داڑھی میں یا سر کے بالوں میں لگا سکتے ہیں. یہ میں اس لیے ڈیٹیل اتنی بتا رہا ہوں کہ یہ مطلق نہیں ہے. بعض لوگ اس کو یوں بیان کرتے ہیں بھائی بیوی کو خوش کرنے کے لیے بھی کالا رنگ لگا سکتے ہیں, بیوی بھی 60 سال کی ہے, اب بیوی کو خوش کرنے کے لیے نانا ابو کالا رنگ لگا رہے ہیں, تو بھائی بیوی ابھی سمر میں بیوی کو ان چیزوں سے تھوڑی دلچسپی ہوتی ہے. تو وہ ایک چیز ایسے بیان کی جاتی ہے کہ بعض لوگ اس کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں وہ, اور بیوی کی خواہش بھی نہیں ہوتی, وہ بیچاری بوڑھی ہو گئی, 50 سال ہو گئے یا 60 سال ہو گئے, اس کی خواہش بھی نہیں ہے کہ میرا, وہ اب اس کی الگ خواہشات ہیں کہ بھائی میرا میاں نیک ہو, شریف ہو, گھر میں وقت دیا کرے, اب اس کو اس سے تھوڑی ہوتا ہے, اس نے محفلوں میں تھوڑی ملوانے کہ یہ میرے میاں ہیں دیکھو کتنے ینگ ہیں, سب کو پتا ہے بھائی کھانس رہے ہیں بات بات پہ, اور جو ہے وہ کمر جھک گئی اور یہ سب چیزیں نظر آ رہی ہیں سب کو. تو جوان بیوی کی قید اس لیے ہے کہ جب جیسے عورت جوان ہوتی ہے تو اپنے شوہر کو بھی جوان دیکھنا چاہتی ہے. تو شریعت میں بعض چیزیں ناجائز ہیں مگر گھر کے ماحول کو, میاں بیوی کی محبت کو برقرار رکھنے کے لیے شریعت نے اس کے خلاف حکم دے دیا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے کالا رنگ لگانا بھی غلط ہے, تم ہو بوڑھے ہو رہے ہو اور جوان اپنے آپ کو شو کر رہے ہو, لیکن گھر کا ماحول خراب ہونا اس سے بھی زیادہ غلط ہے. تو بیوی محبت سے رہے اور جو ہے نا اپنے شوہر کو پسند کرے, فخر کرے کہ بھائی یہ میرے میاں ہیں, ٹھیک ہے نا, تو اس کی وجہ سے شریعت نے گنجائش دے دی ہے کہ بھائی ایسے موقع پہ کر سکتے ہیں. اور اہم بات یہ ہے کہ ایک بات دماغ میں آئی تھی نکلی گئی,
چلو نکل گئی تو نکل گئی. لیکن آج کل جو ہے نا ہر آدمی کالا کولا لگا کے گھوم رہا ہے, یہ اچھا نہیں ہے بھائی, کچھ نہیں ہوتا. اور ہاں جو وہ بات میں بتا رہا تھا کہ آج کل ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ آدمی جوان ہوتا ہے مگر اس کے بال سفید ہو جاتے ہیں. میں نے 30-30 سال 25-25 سال کے لڑکے دیکھے ہیں, پہلے بال سفید ہوتے تھے اپنی, جب آپ واقعی بوڑھے ہو گئے تو بال سفید ہو جائیں گے. آج کل کچھ خوراکوں میں یا پانی میں کوئی ایسا مسئلہ ہے جس کی وجہ سے جوان آدمی کے بال بھی سفید ہو جاتے ہیں. تو ایسے کسی کے جوانی میں بال سفید ہو گئے ہوں تو وہ بھی کالا کولا لگا سکتا ہے. اس لیے کہ یہ جو بال سفید کو چھپانے کا حکم ہے نا, سوری کالا کرنے کا کی ممانعت ہے, یہ اس لیے کہ آپ اپنے آپ کو کم عمر دکھانے کی کوشش نہ کریں. تو یہ اس صورت میں تو صحیح ہے جب آپ کی عمر زیادہ ہونے سے بال سفید ہوں. اگر بیماری سے ہو گئے سفید یا کوئی ماحول میں ہوا اس قسم کی ہے تو پھر اگر ایک آدمی کالا رنگ لگا رہا ہے تو اس کی یہ نیت نہیں ہوتی, بلکہ اس کی نیت ہوتی ہے میں جتنی عمر کا ہوں اتنا ہی نظر آؤں. ورنہ وہ کیا ہوتا ہے کہ عمر اتنی ہوتی نہیں, سفید بالوں کی وجہ سے بےچارہ زیادہ بوڑھا, پھر وہ رشتے نہیں ہوتے اس کے, رشتوں کے بجائے فرشتے انتظار کر رہے ہوتے ہیں اس کا کہ یار یہ سفید ہو گئے اب کم ان کو. وہ تو اللہ نے روک کے رکھا ہوتا ہے بھائی ابھی یہ اوپر اوپر سے سفید ہوا ہے صرف پانی کی وجہ سے, ورنہ یہ جوان آدمی ابھی اس کی روح نہ نکالو تو وہ رشتے بھی نہیں آتے. تو ہاں رشتوں سے یاد آئے, رشتہ لینے کے لیے بھی گنجائش ہے. اسی آدمی کی بےچاری کی شادی نہیں ہو رہی, جہاں جاتا ہے لوگ سفید بال دیکھ کے نکالتے, چل بھائی نکل یہاں سے. اچھا بھائی تو ایسے آدمی کی بھی گنجائش ہے کالا کولا لگا کے چلا جائے, شادی تو ہو جائے بےچارے کی. ان کو بتا دے بھائی کہ جو ہے میں جوان آدمی ہوں, یہ کچھ ایسی. ہمارے ایک دوست تھے اسکول میں, ساتویں کلاس میں پڑھتے تھے, سر بالکل سفید دھک سفید. ہم حیران, وہ بچے ہی تھے بالکل اس وقت, پتا چلا غلطی سے انہوں نے سرسوں کے تیل کے بجائے مٹی کا تیل لگا لیا ہے سر میں. پتہ نہیں کیا سوچ کے مٹی کا تیل جو ہے نا انہوں نے کوئی مالش کر دی ہے کیا کیا, اس سے بال سارے سفید ہو گئے ان کے. تو ایسی حماقتیں بھی ہو جاتی ہیں. ایک جنرل نالج کی بات بتاؤں, یہ جو پانی بازار کا آ رہا ہے نا, تو یہ جو مختلف کمپنیاں ہیں نا جو پانی بیچ رہی ہیں, ان سے بھی سر کے بال جلدی سفید ہو رہے ہیں. وجہ اس کی یہ کہ یہ پانی کو صاف کرنے کے لیے اس میں تمام منرلز جتنے بھی ہیں قدرتی نکال دیے جاتے ہیں, اس کو زیرو کر دیا جاتا ہے. زیرو کرنے کے بعد اس کے جراثیم بھی ختم ہو گئے, مگر سب چیزیں ہی ختم ہو گئی, وہ خالی H2O بن جاتا ہے, ہائیڈروجن پر آکسائڈ. اس میں اور قدرتی کوئی چیز ہوتی نہیں. پھر اس میں یہ آرٹیفیشل منرل ڈالتے ہیں, آرٹیفیشل. تو جب یہ طویل عرصے تک آپ استعمال کرتے ہیں تو آپ جا کے دیکھیں, ہمارے ایک دو دوست ہیں دبئی میں, ابوظہبی میں, وہ بتاتے ہیں کہ وہاں بہت جلدی بال سفید ہو جاتے ہیں لوگوں کے. اس کی وجہ یہ کہ وہ سارا دکان کا خریدا ہوا پانی پیا جا رہا ہے. تو اس لیے اس پانی کی وجہ سے بھی بال جلدی سفید ہوتے ہیں. تو پانی کون سا استعمال کرنا چاہیے, سب سے بہتر پانی جو لائن کا گورنمنٹ آپ کو دے رہی ہے اس کو فلٹر کر کے استعمال کر لیا کرو, سب سے بہتر. پانی بوائل کرنا بھی بہت بہتر ہے, مگر بوائل پانی اتنا ہلکا ہوتا ہے کہ آپ کا معدہ اس کا عادی ہو جاتا ہے, پھر آپ دوسرا پانی ہضم کر ہی نہیں سکتے. جو لوگ بوائل پانی پینے کے عادی ہوتے ہیں, کہیں بھی دعوت پہ گئے, تھوڑا سا دو گھونٹ دوسرا پانی پیا, کچا پانی پیٹ پکڑ کے بیٹھ گئے, تو کیوں اپنے پیٹ کو اتنا ہلکا کر دیا بھائی آپ نے, بہت مشکل ہے بات سمجھانا. وہ عادی پھر وہ مسئلہ ہوتا ہے کہ وہ پھر پیٹ دوسرے پانی کو قبول ہی نہیں کرتا ہے, پھر اتنا نازک بن جاتا ہے کہ ہمارے ایک صاحب ابھی بیمار ہوئے, کیوں بیمار ہوئے آپ سن کے حیران ہو جائیں گے, وہ ہمیشہ بہت ہی ہائیجینک پانی پیا کرتے تھے, تو پھر بھی ڈاکٹر نے کہا کہ ان کا پیٹ خراب ہوا ہے غلط پانی پینے سے. کیسے؟ شاور میں نہاتے ہوئے پانی ان کے منہ میں چلا گیا, اس سے بیمار ہو گئے. وہ اتنا سا پانی یار, تو یہ اتنا نازک بننے کی ضرورت. بوائل پانی بہت صاف ستھرا ہوتا ہے, جراثیم نہیں ہوتے, لیکن اتنا صاف پینی پیو گے نا تو پھر میدہ بھی پھر ایسا ہی ہو جائے گا آپ کا, وہ ذرا سا بھی کوئی جرثومہ برداشت ہی نہیں کرے گا. تو نارمل رہنا یہ زیادہ بہتر ہے. تو جو پانی میں نے بہت سارے پانیوں کے تجربے کیے ہیں, سب سے بہتر پانی یہی جو گورنمنٹ آپ کو دے رہی ہے نا, ہب ڈیم سے جو آ رہا ہے پانی کراچی میں, اسی پانی کو آپ فلٹر کر لیں. فلٹر کروانا ضروری ہے, دکانوں میں فلٹر پانی بھی مل رہا ہے یہی والا پانی, تو وہ خرید لیا کریں. فلٹر کرنا اس لیے نہیں ضروری کہ اس میں سے ریت بجری نکل جائے, اس میں سے کتے بلی اور مینڈک نکل جائیں. آپ ہب کا پانی جا کے دیکھو اتنا گندا ہے, اس میں کتے بھی نہا رہے ہیں, اس میں بلیاں بھی ہیں, اس میں پتہ نہیں چمگادڑیں بھی مری ہوئی پڑی ہوئی ہیں, کبوتر بھی مرے پڑے ہوئے ہیں, اور کیا کیا ہے. تو یہ سارے کتے ایسے تو نہیں ہوتے, ظاہر ہے وہ تحلیل ہو جاتی ہیں ان کی بوٹیاں, ان کے آنتے وانتے اور یہ ساری چیزیں. تو فلٹر کرنے سے کیا فائدہ ہوتا ہے, آپ کہیں گے پانی کی خصوصیات بیان کر رہا ہوں, یہ کیا کر رہا ہوں, یہ صرف اس لیے بتا رہا ہوں کہ اس کو فلٹر کرنا بہرحال بہت ضروری ہے. ایسے ہی پیئیں گے تو بیمار ہو جائیں گے, اتنا گند ہوتا ہے اس پانی کے اندر. تو فلٹر کرنے سے وہ سارے کتے بلی مینڈک مینڈک ایک طرف رہ جاتے ہیں اور ہمیں پانی مل جاتا ہے. اتنی خوشی کی بات ہے یا نہیں ہے یہ, صاف پانی پینے کو مل. تو یہ سب سے بہتر پانی ہے.
اچھا بھائی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کا میں مولا ہوں علی اس کے مولا ہیں، یہ حدیث صحیح ہے کہ نہیں؟ پتہ نہیں، مجھے اس کی تحقیق نہیں ہے. تو حضرت علی کی فضیلت بذات خود تو ثابت ہے. حاجات کی، شکرانے کی یا اصال ثواب کے نفل ہوتے ہیں، اور یہ نفل پڑھ سکتے ہیں؟ ہاں پڑھ سکتے ہیں. کیا دنیا میں وقت رکا ہے؟ جیسے معراج کے موقع پر سنا وقت رکا ہے، کیا اس کے علاوہ بھی کبھی وقت رکا ہے؟ معراج کے موقع پر تو ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم راتوں رات ساتوں آسمانوں کی سیر کر کے آئے، اور اللہ نے وہ تھوڑے وقت میں اتنا لمبا سفر کرا دیا. اس کے علاوہ بعض روایتیں ہیں مگر وہ موضوع ہیں. جیسے کہا جاتا ہے حضرت بلال کے لیے وقت رک گیا، اور اذان جب حضرت بلال کی آنکھ کھلی ہے تو پھر سورج، یہ غلط ہے. اور بھی اس طرح کے کوئی واقعات بیان کیے جاتے ہیں کہ سورج رک گیا اور ایسے ہو گیا، کہیں بھی کسی مستند روایت سے ثابت نہیں ہے. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.